إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين لا إله إلا الله کا اقرار دل سے اس کی تصدیق یہ وہ عظیم نعمت ہے کہ کائنات کی نعمتوں میں اس سے بڑھ کر اور کوئی نعمت نہیں ہے لا إله إلا الله کا آوازہ انسان کو جہنم کی آگ سے آزاد کروا دیتا ہے امام اعظم امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں پڑاؤ ڈالتے ہیں جنگل میں سے بکریوں کے چرواہے کی آواز گونجتی ہے وہ اذان دیتے ہوئے کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر پیارے آقا کی پیاری زبان حرکت میں آتی ہے فرماتے ہیں انت علی الفطرہ اے اللہ کی کبریائی کا آوازہ لگانے والے تو فطرت سلیم پہ پیدا ہوا ہے تو فطرت سلیم پر ہے وہ کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ امام الانبیاء فرماتے ہیں نجوت من النار لا الہ الا اللہ کی آواز لگانے والے امام الانبیاء تیرے لیے گواہی دے رہے ہیں یہ جملے کہہ کر تو جہنم کی آگ سے آزاد ہو چکا ہے لیکن کچھ امور کچھ کام کچھ عقیدے کچھ افعال ایسے بھی ہیں جن کے کرنے سے لا الہ الا اللہ کا اقرار اسلام کا داخلہ انسان کے دامن سے چھوٹ جاتا ہے وہ دوبارہ وادی کفر میں قدم رکھ لیتا ہے کوئی اس پہ تعجب نہ کرے چھوٹی سی مثال دے کے سمجھا دیتا ہوں وضو کرتے ہیں نماز کے لیے لیکن اگر پیشاب آ جائے حاجت ہو جائے ہوا خارج ہو جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں چھوٹی سے کام سے چھوٹی سی وجہ سے وضو ٹوٹ جاتا ہے تو ایمان اسلام اگر اس کا اقرار اس کی تصدیق کرنے کے بعد کچھ ایسے کام ہیں اگر انسان وہ کام کر بیٹھتا ہے تو جیسے وضو ٹوٹ جاتا ہے ایسے انسان کا رشتہ اللہ کے دین اور شریعت سے ٹوٹ جاتا ہے ان کو نواقض اسلام کہا جاتا ہے یعنی وہ کام وہ اعمال جن کے کرنے سے کلمہ پڑھنے والا نماز پڑھنے والا روزہ رکھنے والا حج کرنے والا زکاة دینے والا جہاد کرنے والا قتال کرنے والا ان کاموں کے کرنے کے بعد باوجود یہ ساری نیکیاں اس کے پلڑے میں ہوں لیکن اس کا ایمان اور اسلام سے رشتہ باقی نہیں رہتا شیخ محمد بن عبدالوہاب رحمہ اللہ انہوں نے ان امور میں سے 10 کو اپنے رسالے کے اندر اکٹھا کیا آئیے ان میں سب سے پہلی چیز اس پہ ہم غور کرتے ہیں کیونکہ جب ہم معاشرے پہ نظر دوڑاتے ہیں ہم لوگوں کے حالات کو دیکھتے ہیں ہم جماعتوں کے منشور کو سنتے اور پڑھتے ہیں تو افسوس سے کہنا پڑتا ہے دکھ سے کہنا پڑتا ہے درد سے کہنا پڑتا ہے آج کلمہ پڑھنے والوں کی اکثریت بے علمی میں لاشعوری طور پر جہالت کی وجہ سے ان کاموں کے اندر داخل ہو چکی ہے جن کاموں کے کرنے سے انسان کا اسلام سے رشتہ ختم ہو جاتا ہے
ہماری اس گفتگو سے پہلے ہماری ایک بات کو یاد رکھنا، اور میں اللہ کو گواہ بنا کر یہ بات کہنے لگا ہوں، رب کے گھر میں کھڑے ہو کر کہنے لگا ہوں، اللہ کی قسم ہماری باتوں سے اگر کسی کو دکھ ہو وہ ہمیں معاف کر دے، کسی کو چھیڑنا ہمارا مقصود نہیں ہے، کسی پہ طنز کرنا ہمارا مقصود نہیں ہے، کسی کی ذات پہ کیچڑ اچھالنا ہمارا مقصود نہیں ہے۔ پھر مقصود کیا ہے؟ مقصود ہمیں سیرت النبی سے ایک واقعہ ملتا ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو علم ہوتا ہے، ایک یہودی نوجوان مر رہا، ایک یہودی نوجوان آخری سانسوں میں ہے، امام الانبیاء، امام کائنات، امام اعظم، قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس بچے کے گھر میں پہنچ جاتے ہیں، اس نوجوان کے سرہانے پہ بیٹھتے ہیں، یہودی ہے وہ یہودی نوجوان ہے، لیکن آقا کا درد، آقا کی محبت، میرے امام کا درد، دعوت کا ہم اور غم آپ کو کتنا ہے۔ اس کے سرہانے پر بیٹھ کر کہتے ہیں، یا غلام قل لا الہ الا اللہ، اے لڑکے ایک بار میرے کان میں لا الہ الا اللہ کہہ دے۔ وہ اپنے بابا کو دیکھتا ہے، اس کا باپ کہتا ہے کہہ دے جو ابو القاسم نے کہا ہے، وہ کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ میرے آقا چہرہ مبارک پھول کی طرح کھل اٹھتا ہے، اس کے بھی دروازے تک نہیں پہنچتے کہ آخری ہچکی کی آواز امام الانبیاء کے پردہ سماعت سے ٹکراتی ہے۔ آپ کہتے ہیں اللہ کا شکر ہے ایک جان جہنم سے اور آزاد ہو گئی۔ ہم کسی کو چھیڑنے کے لیے، کسی پہ طنز کرنے کے لیے، کسی کو تکلیف دینے کے لیے رب محمد کی قسم اس آوازے کو بلند نہیں کرتے۔ ہمارا مقصد تو وہی ہے جیسے ایک مسافر کو پتہ لگ جائے اس راستے پر ایک ازدہا بیٹھا ہے، ہر گزرنے والے کو کاٹ لیتا ہے، وہ لال جھنڈی لے کر روڈ پہ کھڑا ہو کر ہر آنے والی گاڑی کو، وہ اس کو جانتا ہو یا نہ جانتا ہو، اس کے عزیز ہو یا اس کے غیر ہو، وہاں کھڑے ہو کر روکتا ہے، بھائی آگے نہ جانا، راستے پہ ایک ازدہا ہے، تمہاری زندگی کو خطرہ ہے۔ او اسلام کا نام لینے والو، او لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والو، میرے نبی کو اپنا قائد اور آقا ماننے والو، میرے نبی کی امت میں شامل ہونے والو، میرے نبی کا کلمہ پڑھنے والو، میرے نبی کا لایا ہوا قرآن پڑھنے والو، کچھ کام ایسے ہیں، کچھ امور ایسے ہیں، کچھ مسائل ایسے ہیں، اللہ کی قسم اگر تم نے ان کو نہ سمجھا، تم نے ان کو نہ سیکھا، تم اس سے نہ بچے تو ہو سکتا ہے تم ساری عمر اسلام کا نام لیتے ہوئے گزار دو اور اسلام سے تمہارا کوئی رشتہ اور تعلق باقی نہ رہا۔ آئیے ان چیزوں میں، پہلی چیز شرک اکبر۔ شرک اکبر وہ جرم ہے، وہ خطا ہے، وہ ظلم ہے، وہ امر ہے جو انسان شرک اکبر کی وادی میں داخل ہو جاتا ہے۔ اب وہ نماز پڑھتا ہے پڑھتا رہے، روزہ رکھتا ہے رکھتا رہے، حج کرتا ہے کرتا رہے، جہاد کرتا ہے کرتا رہے، جب وہ شرک اکبر کے جرم میں شامل ہو جاتا ہے، اس سے قولی طور پر، عملی طور پر، اعتقادی طور پر، زبانی طور پر ایسے اعمال، ایسے اقوال صادر ہوتے ہیں جس کو شریعت شرک اکبر قرار دیتی ہے، تو اللہ کی قسم شرک اکبر کرنے والے کا اسلام سے کوئی رشتہ باقی نہیں رہتا۔ اگر وہ بغیر توبہ کیے مر جائے، آئیے میں آپ کو اللہ کی کتاب سے آوازیں سناتا ہوں، اور رب محمد کی قسم میرے اللہ نے ہمیں دو ہاتھ دیے ہیں، امام الانبیاء نے دو چیزیں دی ہیں، ہمارے دائیں ہاتھ میں رب کا کلام ہے، بائیں ہاتھ میں آقا کا فرمان ہے، نہ تیسرا ہاتھ ملا ہے نہ تیسری چیز ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ہم بلاتے ہیں آپ کو، ہماری دعوت پہ غور کیجئے، اے کلمہ پڑھنے والو، اے آسان میں اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدائیں لگانے والو، ہماری آوازیں پہ تو غور کرو، ہم تمہیں بلاتے ہیں یا عرش والے کی طرف یا مدینے والے کی طرف، ہم عرش والے کے علاوہ کسی کی عبادت کے لیے تمہیں نہیں بلاتے، ہم مدینے والے کے علاوہ کسی کی اطاعت کی طرف تمہیں نہیں بلاتے، ہم کہتے ہیں لوگو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا معنی یہ ہے، عبادت جب بھی کرنی ہو عرش والے کی کرو، طریقہ جب بھی لینا ہے مدینے والے سے لے لو۔
آئیے رب کے کلام کو سنیں. مالک فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ نے کبھی معاف نہیں کرنا, اللہ نے کبھی معاف نہیں کرنا, اللہ نے کبھی معاف نہیں کرنا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. اللہ نے شرک کو کبھی معاف نہیں کرنا. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ, جس کے لیے چاہے گا جو چاہے گا اللہ معاف کر دے گا. لیکن شرک اکبر ایسا جرم ہے جو اللہ نے کسی کے لیے معاف نہیں کرنا. اس ظلم سے اپنے دامن کو بچائیے. قرآن حکیم کے ایک اور آوازے پہ کان دھریے, انہ من یشرک باللہ, جو اللہ کے ساتھ شرک کر بیٹھے اللہ کی ذات میں, اس کی صفات میں, اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک ساتھی اور ساجی بنا بیٹھے, فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, تو یاد کر لو یہ عرش والے کا کلام ہے, یہ مالک کا فرمان ہے, یہ قرآن کی آیات ہے, یہ حضرت شیخ ملا مرشد کی باتیں نہیں ہیں. مالک فرماتا ہے اس پر جنت ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے, وہ ہمیشہ کے لیے جنت سے محروم. ومأواہ النار, شرک اکبر کرنے والا, اللہ کی عبادت میں غیروں کو شریک کرنے والا, وہ کہے جی مولوی صاحب ٹائم ہی نہیں ملتا, ہمیں کیا پتہ لگے شرک کیا ہے, ہم تو بڑے مصروف آدمی ہیں, ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا. یہ بھی قرآن پڑھتا ہے, وہ بھی قرآن پڑھتا ہے, یہ بھی حدیث سناتا ہے, وہ بھی حدیث سناتا ہے, ہم کہاں جائیں. ہائے افسوس, شیطان نے کیسے جملے ہمیں یاد کروا دیے. یہ بھی ٹماٹر بیچتا ہے, وہ بھی ٹماٹر بیچتا ہے, اس کے پاس اچھے ہیں, اس کے پاس گلے ہوئے ہیں. کبھی گلے ہوئے ٹماٹروں کا کیس بھر کے گھر میں لاتے ہو؟ پیاز لے کے لینے جانے والوں, کبھی پیاز کی جگہ پہ آلو خرید کے لاتے ہو؟ بینگن کی جگہ پہ گوبھی کا پھول اٹھا کے لاتے ہو؟ اس میں تو آپ کو ساری دلچسپی ہیں. آلو اٹھا اٹھا کر دیکھتے ہو گلاوا تو نہیں ہے, ٹماٹر کو دیکھتے ہو پلپلا تو نہیں ہے, سبزی کو دیکھتے ہو باسی تو نہیں ہے. اللہ کے قرآن کی اتنی عزت بھی نہیں رہی ہمارے دلوں میں کہ ہم سوچ تو لیں, ہم تحقیق تو کر لیں, اللہ کا کلام, اللہ کا قرآن میں اس کو پڑھ کر ترجمے سے دیکھوں تو صحیح, مالک نے منع کس بات سے کیا ہے, مالک نے حکم کس بات کا دیا ہے. مالک فرماتا ہے مأواہ النار, شرک اکبر کرنے والے کا ٹھکانہ ہمیشہ کی جہنم ہے. آئیے شرک اکبر کی چار بڑی قسمیں میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. سب سے پہلے دعا میں شرک. انبیاء اولیاء ان کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا, یہ تصور رکھنا کہ یہ ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں, مصیبتوں کو دور کرتے ہیں, مشکلات میں ان کو پکارا جاتا ہے. یہ مصیبت میں کوئی پکارے, کوئی دکھ میں پکارے, کوئی غم میں پکارے, تو اللہ کے اولیاء, اللہ کے ولی, اللہ کے انبیاء وہ ان مصیبتوں کو دور کر سکتے ہیں. وہ مشکل کشا ہیں, وہ حاجت روا ہیں, وہ غوث اعظم ہیں, وہ بری کرنے والے ہیں, وہ غریب نواز ہیں, وہ بندہ نواز ہیں, وہ بندہ پرور ہیں. جہاں چاہے کھڑے ہو کر آواز لگا دو. امداد اللہ مہاجر مکی صاحب کی کتاب ہے کرامات امدادیہ, اس میں کرامت بیان کرتے ہیں مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کہ کچھ لوگ حج پہ جا رہے تھے, آگ بوٹ میں سوار تھے, وہ ایک پہاڑ سے ٹکرائی, قریب تھا دوبارہ ٹکراتی غرق ہو جاتی. امداد اللہ مہاجر مکی صاحب کے مرید اسی جہاز میں سوار تھے, انہوں نے وہیں ایک کونے کے اندر بیٹھ گئے اور کہنے لگے حاجی صاحب اب نہیں بچاؤ گے تو پھر کب بچاؤ گے. یہ کہنا تھا کہ فوراً آگ بوٹ پانی سے باہر نکل آئی اور سیدھی چلنے لگ گئی, ساحل سے ٹکرا گئی, پہنچ گئی, مسافر سارے بچ گئے. ادھر یہ ماجرا ہوا, ادھر حاجی صاحب نے اپنے مرید خاص سے کہا میری کمر دبانا, اس نے کمر دباتے دباتے کپڑا اٹھایا تو کمر چھیلی ہوئی تھی. اس نے کہا حضرت میں آپ کا مرید خاص ہوں, خانقاہ میں موجود ہوں, آپ میرے بغیر کہیں نہیں جاتے ہو, یہ کمر کیسے چھل گئی؟ کہنے لگا راز دیاں گلاں نے تینوں نہیں پتہ لگنا, چپ کر جا. کہتے نہیں حضرت ایسی بات نہیں, میں آپ ہی کا مرید ہوں, میں پوچھے بغیر دامن نہیں چھوڑ سکتا, مجھے بتائیے کیا ہوا. کہا اصل میں تیرا ایک مرید بھائی آگ بوٹ میں سوار تھا, وہ پہاڑ سے ٹکرائی تھی, قریب تھا کہ دوبارہ ٹکراتی
اور وہ جہاز غرق ہو جاتا، اس نے مجھے پکارا، میں بے چین ہو گیا اور میں نے جا کر اس کو کندھا دیا اور کندھا لا کے پار کر دیتا۔ اس سے چھل گئی ہوگی، کسی کو نہ بتانا۔ اب وہ گنگو میں بیٹھا ہے، یہ جدہ کے ساحل پر پہنچا ہوا ہے، اتنی دور سے کون سی چیز ہے جس نے اس تک رپورٹ پہنچا دی؟ یوسف علیہ السلام تو کنویں میں پڑے ہیں، بابا بھی نبی ہے اور خبر نہیں ہوئی، نبی کے سامنے گوشت ہے، ران میں زہر ملا ہوا ہے، خبر نہیں ہوئی۔ آقا کی زوجہ محترمہ صدیقہ کائنات واپس رہ چکی ہے، پیچھے رہ گئی ہے، اونٹ خالی جا رہا ہے، آقا کو خبر نہیں ہوئی، پیر جی نو کہنے دس دیتا، اس کو کیسے پتہ لگ گیا؟ اولیاء کو، انبیاء کو مصیبتوں میں، دکھوں میں، غموں میں، تکلیفوں میں پکارنا اور پھر یہ عقیدہ رکھنا کہ جو چاہے ان سے مانگ لو، سنتے ہیں، عطا کرتے ہیں، پہنچ جاتے ہیں، مدد کرتے ہیں۔ اغثنی یا رسول اللہ، ادرکنی یا رسول اللہ کے آوازیں لگانا، ان کو پکارنا، یہ شرک اکبر میں سب سے پہلی قسم ہے۔ کیوں؟ قرآن حکیم کفار مکہ کا شرک بیان کرتا ہے، کفار مکہ اسی قسم کے شرک کے اندر مبتلا تھے، وہ بزرگوں کو پکارتے تھے جب مصیبتوں میں پھنس جاتے تھے۔ مالک کا فرمان سنیے، فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُوا اللَّهِ، فَإِذَا رَكِبُوا، جب وہ سوار ہوتے کشتی میں، ان کی کشتی بھور میں پھنس جاتی، کوئی ان کی مدد کے لیے پہنچنے والا نہ ہوتا، وہ ہر طرف سے امیدیں اور آسیں توڑ کر ایک اللہ سے آوازہ لگاتے، اس کو پکارتے، فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرْ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ، جب ان کی کشتییں ساحلوں سے لگ جاتی، وہ خشکی پہ آتے تو پھر شرک کرنے لگتے۔ مصیبت میں کس کو پکارتے؟ اللہ کو۔ مصیبت میں اللہ کو پکارتے، کفار مکہ کی بات ہو رہی۔ لیکن افسوس، آج مصیبت میں کلمہ پڑھنے والا مصیبت میں بھی اللہ کو پکارنے کے لیے تیار؟ حق باؤ تاک باؤ، یار یڑیا پار لائیں، مولا علی مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا۔ وہ مصیبتوں میں تو اللہ کو پکار لیتے تھے۔ ابو جہل کا بیٹا بھاگا تھا، کشتی بھور میں پھنسی تھی، اکرمہ ان کا نام تھا، اور جب کشتی والوں نے اپنے لات عزہ کو چھوڑ کر اللہ کو پکارا تھا، اس نے وہیں پہ آوازہ لگایا تھا، اگر یہاں مدد اللہ کرتا ہے تو خشکی پر بھی اللہ مدد کرے گا، اللہ اگر مجھے تو نے نجات دے دی تو میں اپنا ہاتھ محمد کے ہاتھ میں دے دوں گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تو کفار مکہ کا شرک، اور آج یہی شرک کلمہ پڑھنے والی امت کر رہی ہے۔ قبروں پہ سجدے ہیں، قبروں پہ طواف ہیں، قبر کو چوما جا رہا ہے، حضرت کے قدموں کو چوما جا رہا ہے، پیر و مرشد کے سامنے سجدے ہیں، اور ان کو پکارا کیسے جاتا ہے؟ آئیے قوال کی قوالی میں آپ کو سناتا ہوں، کہتے پکارو شاہ جیلاں کو، پکارو بدل جائے گی قسمت بے سہارو، پکارو شاہ جیلہ بغداد والے بابا کو پکارو، تمہاری قسمتیں بدل جائے گی۔ قرآن کہتا ہے وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِ، اور لوگو اپنے رب کو پکارو، جس نے ماں کے پیٹ میں رزق دیا اس کو پکارو، جس نے ماں کے پیٹ میں زندگی دی اس کو پکارو، جس نے ماں کے پیٹ سے باہر نکالا اس کو پکارو، جس نے ماں کے پیٹ سے باہر آنے پر دودھ کا انتظام کیا اس کو پکارو، جس نے زندگی دی، عزت دی، رزق دیا، صحت دی، جوانی دی، آنکھیں دی، سماعت دی، اس کو پکارو۔ لیکن قوال کہتا ہے پکارو شاہ جیلہ کو پکارو، بدل جائے گی قسمت بے سہارو، یہ در محبوب سبحانی کا در ہے، بھکاری بن کر آؤ۔ جس نے بھکاری بن کر آنا ہے وہ پیر جیلانی کے دربار پہ آئے، غوث العظم جان جان ہے پلٹ کر، غوث العظم جان جان ہے پلٹ کر، جب دمیں آخر خیال آیا بڑے غم ساتھ ہیں، ان کی رحمت بول اٹھی غم نہ کر ہم ساتھ ہیں۔ اقربا کیوں رو رہے ہو، میں کوئی تنہا نہیں ہوں، غلام غوث اعظم، غوث اعظم ساتھ ہیں، ہوں غلام غوث اعظم، غوث اعظم ساتھ ہیں۔ کیا ہی پیارا ہے یہ نام دستگیر، خود بخود دل ہے غلام دستگیر، منکرو نعرے جہنم سے ڈرو، حشر میں ہوگا نظام دستگیر،
مالک کہہ رہا ہے یا ایہا الناس، اے دنیا والو، اے یہودیو، عیسائی بھی داخل، یہودی داخل، ہندو داخل، مجوسی داخل، پوری انسانیت کو اللہ کہہ رہا ہے انتم الفقراء، تم سارے بھکاری ہو، غنی کرنے والا اپنے عرش پر ہے، عطا کرنے والا اپنے عرش پہ ہے۔ یہ کہتا ہے یہ در محبوب سبحانی کا در ہے، بھکاری بن کر آؤ، نہ گھبراؤ ذرا بھی غم کے مارو۔ اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارا جا رہا ہے جو جب مرے تھے ان کا استنجا لوگوں نے کروایا تھا، غسل لوگوں نے دیا تھا، کفن لوگوں نے پہنایا تھا، کندھوں پہ لوگوں نے اٹھایا تھا، قبر میں لوگوں نے اتارا تھا۔ مشکل پڑے تو یاد کرو دستگیر کو، یعنی بغداد والے حضرت پیرانے پیر کو۔ جب بھی مشکل پڑے، جب بھی مصیبت آئے، فوراً بغداد والے حضرت کی طرف منہ کر کے ان کو پکار لو، وہ 12 سال کی ڈوبی ہوئی کشتیوں کو پار لگا دیتے ہیں۔ سوچئے، امام الانبیاء پر بدر کے میدان میں مشکل پڑی تو رب کے رسول نے کس کو پکارا، کس کے سامنے ماتھے کو خاک پہ رکھا؟ اے کلمہ پڑھنے والو، اے آقا کے ساتھ نسبتیں کرنے والو، اے نبی کا نام آزان تکبیر میں لینے والو، نبی پر مشکل پڑی تھی، میدان بدر تھا، رسول اللہ نے کس کو پکارا تھا؟ سیدہ عائشہ پہ مصیبت پڑی تھی، کس کو پکارا تھا؟ سیدنا علی پہ مصیبت آئی تھی، کس کو پکارا تھا؟ وہ کہتا ہے منزل تیری کٹھن ہے، اس سے ذرا نہ ڈر، قدم قدم پہ یا فرید کر، ہر قدم پہ یا فرید کہ۔ نبی ابن عباس کو سکھا رہے ہیں جب بھی پکارنا ہو تو اللہ کو پکارو، جب مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو، مدد اللہ سے مانگو، پناہ اللہ سے مانگو۔ یہ کہتا ہے نہیں، قدم قدم پہ یا فرید کر، سارے جہاں میں درجہ ہے بابا فرید کا، خالی نہیں جاتا منگتا فرید کا۔ تو منزل تیری کٹھن ہے، اس سے ذرا نہ ڈر، منزل تیری کٹھن ہے، اس سے ذرا نہ ڈر، قدم قدم پہ یا فرید یا فرید کر، منزل تیری کٹھن ہے، اس سے ذرا نہ ڈر، قدم قدم پہ یا فرید یا فرید، منزل تیری کٹھن ہے، اس سے ذرا نہ ڈر۔ خالی نہیں جاتا منگتا فرید کا، اور ہمارا ایمان ہے خالی نہیں جاتا منگتا میرے اللہ کا، میرے اللہ کا منگتا کبھی خالی۔ کچھ لوگ دعا مانگتے ہیں، جی مولوی صاحب بڑی دعا مانگی قبول نہیں ہوئی،
یاد کر لو دعا مانگنا کبھی خالی نہیں جاتا. آپ دعا مانگیے جو آپ مانگ رہے ہو اللہ آپ کو وہی عطا کر دے اس کی مرضی ہے, اس سے بہتر عطا کر دے اس کی مرضی ہے. آپ کہتے ہیں جی نہ وہ ملا نہ بہتر ملا, مانگ مانگ کے تھک گئے ہیں, کوئی شے بھی نہیں لبھی, آپ کی دعا پھر بھی خالی نہیں گئی. حدیث میں آتا ہے قیامت کا دن ہوگا آپ کے پلڑے اعمال میں نیکیوں کے انبار ہوگا, بندہ کہے گا اللہ اتنی ساری نیکیوں تو میں نے یہ کی نہیں ہے, یہ میرے نام اعمال میں کیسے شامل ہوگی؟ جواب ملے گا تو دنیا کے اندر اللہ اللہ یا رب اللہم کی صدایں لگایا کرتا تھا, تو مانگا کرتا تھا, میں نے نہ تجھے وہ دیا نہ اس سے بہتر دیا, تیری ساری دعاؤں کو نیکیے بنا کے تیرے پلڑے میں رکھ دیا. میرے رب کے درد کا منگتا خالی نہیں جاتا, یہ کہتا ہے بابا فرید کا منگتا خالی نہیں جاتا. اے صابری جو مانگنا ہے مانگ لے, بابا فرید حاجت روا سب زمانے کے لیے ہے. فرید حاجت روا سب زمانے کے لیے ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. جب بابا فرید پیدا نہیں ہوئے تھے پھر زمانے کو کون حاجت روائی کر رہا تھا؟ جب بابا فرید کا دادا ابا بھی پیدا نہیں ہوا تھا زمانے کی حاجت روائی کون کیا کرتا تھا؟ لوگوں یہ شرک اکبر میں سب سے بڑا کہ انسان ان کو پکارے جو مر کر زمین کے اندر دفن ہو گئے, اس جہاں سے ان کا تعلق ختم ہو گیا. ترمذی میں ہے امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں الدعاء هو العبادہ, پکارنا ہی عبادت ہے, پکارنا ہی عبادت ہے. کوئی کہہ سکتا ہے پکارنا عبادت ہے, آپ اپنی بیوی کو نہیں کہتے روٹی پکا کے دے, آپ نے نہیں پکارا, آپ بھی تو پکارتے ہو نا, بیگم جوتے لاؤ, بیگم کپڑے لاؤ, بیگم روٹی لاؤ. اس کے جواب میں ہم کہیں گے ہم نے کبھی بھی مرنے کے بعد بیوی کی قبر پہ کھڑے ہو کر نہیں کہا روٹی پکا کے آ جا پھر لمبی پہ جی, ہم نے کبھی نہیں کہا. وہ مر گئی جہاں چھوڑ گئی, اللہ اللہ خیر صلاح, اللہ اور دے دے گا. ہیں یہ پکارنا عبادت ہے اس کو جو ما فوق الاسباب, جو موجود نہیں ہے, سن نہیں رہا, اختیار اس کا نہیں ہے, اس جہاں سے رشتہ کٹ چکا ہے وہ اگلے جہاں میں منتقل ہو چکا ہے. مگر افسوس آج کلمہ پڑھنے والا سمندر میں, خشکی میں, تری میں, تنگی میں, ہر حال میں کوئی پیر جیلانی کو پکار رہا ہے, کوئی بابا حجویری کو پکار رہا ہے, کوئی بابا بری کو پکار, بری سرکار کو پکار رہا ہے. اور مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے, دکھ سے یہ بات کہنی پڑ رہی ہے کہ یہ شرک کرنے والی یہ قوم مشرکین مکہ کے شرک سے ایک قدم آگے ہیں, پیچھے نہیں ہیں. کیوں؟ وہ صرف تنگی میں اللہ کو پکار لیتے تھے اور آسانیوں میں بابوں کو پکارتے تھے, اور آج کلمہ پڑھنے والا نہ آسانی میں اللہ کو پکارتا ہے نہ تنگی میں اللہ کو پکارتا ہے, وہ ہر حال میں غیر اللہ کو پکارتا ہے. تو یاد کیجئے جو شخص اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرتا ہے اس کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں, وہ ہمیشہ کی جہنم میں داخل ہو جاتا ہے. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ, اس سے بڑا گمراہ کون ہے جو اللہ کے علاوہ ان کو پکارتا ہے. مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, جو قیامت تک اس کی پکار کو سن ہی نہیں سکتے. تجربہ کر لیجئے, تجربہ کر لیجئے, کسی بڑے سے بڑے حضرت کی قبر پہ چلے جائیں,
ہم پیر و فقیر کے منکر نہیں ہیں لوگو، ہم بزرگوں کے گستاخ نہیں ہیں۔ کسی اللہ کے سچے ولی نے نہ اپنی قبر پکی بنانے کا حکم دیا ہے، نہ قبر پہ عرس لگانے کا حکم دیا ہے، نہ قبر کے اوپر قبے بنانے کا حکم دیا ہے۔ یہ جتنا جرم ہو رہا ہے یہ اولیاء اللہ اس کے مجرم نہیں ہیں، اس کے مجرم وہ ہیں جنہوں نے پیٹ کا دھندا بنانے کے لیے یہ کام شروع کیا۔ اللہ کے سچے ولی تو توحید کی دعوت دیتے ہوئے گزر گئے، اس سے بڑا گمراہ اور کون ہے جو ان کو پکارتا ہے؟ من لا یستجیب لہ الی یوم القیامہ، جو قیامت تک ان کی پکار کو سن نہیں سکتے۔ وہم عن دعائہم غافلون، اور وہ بیچارے غافل ہیں، انہیں تو پتہ بھی نہیں ہے میری قبر پہ چیڑا آیا ہے، چیڑی آئی ہے، مرید آیا ہے، مرید نہیں آئی ہے، نذرانہ لے کر آیا ہے یا خالی ہاتھ آیا ہے، اس کو پتہ نہیں ہے۔ اس کا اس جہاں سے رشتہ ٹوٹ چکا ہے، وہ اگلے جہاں میں جا چکا ہے۔ نیک ہے تو رب کی جنتوں میں اس کی قبر جنت کا باغ بن چکی ہے، برا ہے تب بھی ماجرا اس کا اللہ کے ساتھ ہے، وہ اس جہاں سے کٹ کر اگلے جہاں میں منتقل ہو چکا ہے۔ نیت اور ارادے میں شرک، اگر انسان اعمال کرتے ہوئے، نیکییں کرتے ہوئے اللہ کی رضا کو سامنے نہ رکھے بلکہ لوگوں کی رضا، لوگوں کو راضی کرنا، لوگوں کی ماتھوں کے بلوں کو دیکھنا، نماز پڑھ رہا ہے اسے پتہ ہے مدیر صاحب بھی ساتھ نماز پڑھ رہا ہے تو بڑی لمبی چوڑی ماشاءاللہ نماز پڑھے گا تاکہ پتہ رہے بڑا حاجی لاکھ لاکھ ہے، ہاتھوں میں تسبیح لے کر گھومنے والے، یہ ریاکاری نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ بھائی آپ نے اللہ کا ذکر کرنا ہے تو انگلیوں پہ کر لیجئے، آپ جو پبلک کے سامنے پھینک رہے ہو، باتیں بھی کر رہے ہیں اور تسبیح بھی چل رہی ہے، کیا ہے؟ ریاکاری ہے۔ اگر عبادت لوگوں کے لیے، ان کو دکھانے کے لیے، ان کو راضی کرنے کے لیے کی جائے، ان کا تقرب حاصل کرنے کے لیے کی جائے، کئی لوگ حج کر لینے کے فوراً بعد اپنے نام کے ساتھ فکس کر لیتے ہیں حاجی، دوسرا کر لیں تو الحاج، اگر ان کو آپ حاجی اللہ دیتا مثال کے طور پہ صرف اللہ دیتا کہو تو لڑنے لگ جائیں گے، تو انہوں نہیں پتا میں حج کر کے آیا، اللہ دیتا حاجی، اللہ دیتا الحاج، اللہ بخش، کیوں؟ الیکشن میں کھڑے ہونے کے لیے الحاج کا سٹیکر ضروری ہے، آپ کی ووٹوں کا صحیح حقدار الحاج اللہ دیتا۔ اگر عبادت کا مقصود لوگوں کی رضا مندی، لوگوں کو دکھلانا، لوگوں کا قرب حاصل کرنا ہے تو پھر یاد کیجئے، من کان یرید الحیات الدنیا وسینتها، جو دنیا کو پسند کرتا ہے، اس کی زینت کو، اس دنیا کی زندگی پہ فریفتہ ہوتا ہے، نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون، ہم ایسوں کو ان کے کل اعمال کا بدلہ یہیں پہ بھرپور دے دیتے ہیں اور یہاں انہیں کوئی کمی نہیں کی جاتی، لیکن قیامت کے دن ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ اگر انسان اللہ کی عبادت کا رزلٹ لوگوں سے لینا چاہے، اس سے بڑا بدنصیب اور کون ہے جو عبادت کر کے اللہ کو راضی کرنے کی بجائے عوام کو راضی کرے، اپنے جیسے انسانوں کو راضی کرے۔ اور اگر وہ اللہ کو راضی کرنا چاہے، امام الانبیاء فرماتے ہیں ایک شخص کو دیکھ کر اللہ اپنے عرش پہ مسکراتا ہے جیسے اللہ کی ذات اور اس کی شان کے لائق ہے۔ کون سا شخص؟ قافلے والوں کے ساتھ سفر کر رہا، قافلہ رکتا ہے، یہ بھی بستر میں لیٹ جاتا ہے، قافلے والے بھی بستر میں لیٹ جاتے ہیں، اور جب یہ اس کو یقین ہو جاتا ہے کہ سارے سو گئے ہیں، اب مجھے دیکھنے والا کوئی نہیں، چپکے سے اٹھتا ہے، وضو کرتا ہے، مصلے پہ سوار ہو جاتا ہے، اللہ اس کے اس عمل کو دیکھ کے عرش پہ مسکراتا ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے۔ یہ اللہ کو راضی کرنے والا، اس کا چرچا آسمانوں پہ ہوتا ہے۔ امام الانبیاء فرماتے ہیں جس بندے سے اللہ راضی ہو جاتا ہے، جبرائیل کو خبر کرتا ہے، جبرائیل فلاں ابن فلاں میرا محبوب ہے، تو بھی اس سے محبت کر۔ جبرائیل علیہ السلام فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں، فرشتوں فلاں ابن فلاں اللہ کا محبوب ہے، جبرائیل کا محبوب ہے، ہر فرشتہ اللہ کے محبوب سے محبت کرے۔ مرضی اپنی اپنی ہے، چندہ دے کر مسجد میں اعلان کروا لیجئے، آپ کی مرضی ہے، عبادت کر کے آسمانوں میں اعلان کروا لیجئے، آپ کی مرضی ہے۔ اگر کوئی عبادت سے اپنے جیسوں کو راضی کر کے ان کا قرب حاصل کرتا ہے تو یہ ارادے میں شرک ہے۔ اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار، ایسے لوگوں کے لیے قیامت کے دن سوائے آگ کے اور کچھ نہیں ہے۔ وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما کانوا یعملون، جو کچھ انہوں نے کیا وہ سب برباد ہو گیا، اس کی قیمت نہیں لگے گی۔ مالک فرمائے گا تم نے یہ کام کیے، جن کے لیے کیے ان سے جا کر اپنے بدلے لے لو، ان سے جا کر اس کا رزلٹ لے لو۔ اطاعت میں شرک، شرک کی ایک اور بڑی قسم،
کہ حرام اور حلال مقرر کرنے کے اختیار کس کو ہے؟ اللہ کو ہے۔ اگر کوئی شخص یہ حق پیروں کو دے دے، فقیروں کو دے دے، بزرگوں کو دے دے، حکمرانوں کو دے دے، قانون ساز اسمبلیوں کو دے دے کہ جو چاہیں کریں، دو رکعت نماز ہے نہرا جو حال امام دوہی میرا اللہ اکبر، جو بابا جی نے کہہ دیا، مجھ میں ہمت اس کو بدلنے کی نہیں ہے، بس یہ جو چاہے حلال کر دیں، جو چاہے حرام کر دیں، تو یہ اللہ کی اطاعت میں ان کو شریک بنا رہے ہیں۔ یہ جرم بھی ہو رہا ہے یا نہیں؟ یہ جرم بھی ہو رہا ہے۔ قرآن اور حدیث، اس کو تلاش کرنے والے، اس کو پڑھنے والے ختم ہو گئے۔ بچی پیر جی نے کہہ دیا، بابا جی نے کہہ دیا، شاہ صاحب نے کہہ دیا، شیخ صاحب نے کہہ دیا، انہوں نے کہا ہے یہ حدیث نہیں ماننی کیونکہ یہ حدیث ہمارے مذہب کے خلاف ہے۔ حدیث ہے لیکن ہمارے مذہب کے خلاف ہے، حدیث ہے ہمارے امام کے قول کے خلاف ہے، نہیں ماننی۔ تو آپ نے اس مالک کے حق میں ان کو شریک کر لیا ہے۔ قرآن حکیم کی آوازوں پہ غور کیجئے، اتخذوا احبارہم و احبانہم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے پیروں فقیروں کو، بابوں بزرگوں کو، درویشوں مولویوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا۔ والمسیح ابن مریم وما امروا الا ليعبدوا الہا واحدا، انہوں نے مسیح ابن مریم کو، اپنے علماء کو، اپنے درویشوں کو، اپنے بزرگوں کو اللہ کو چھوڑ کر رب بنا لیا، حالانکہ انہیں تو حکم دیا گیا تھا کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کریں۔ امام الانبیاء علیہ السلام کے صحابی پوچھتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے اپنے علماء کو رب نہیں بنایا تھا، قرآن حکیم کی اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ ہم نے علماء کو کبھی رب نہیں کہا، ہم نے اپنے علماء کو کبھی رب نہیں کہا۔ آج تو رب کہا جا رہا ہے نا، چوکاں دے وچ بلے باندھے، ملاں وچ مسیتاں جی، سادھو سدا سدھانے جے نہ ڈھونڈ لئیاں اصلیتاں جی، پیر مدعا مرشد نو رب آکھیں، اپنے پیر کو رب کہنا، پاویں فتوی اعلان شریعتاں جی، شریعت تجھے کافر کہتی رہے، لیکن پیر کو رب سمجھنا، اس کو پیر نہ سمجھنا۔ لیکن یہ کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی، ایام جاہلیت میں ہم یہودی ہوتے ہوئے کبھی اپنے پیروں فقیروں کو ہم نے رب نہیں مانا۔ امام الانبیاء پوچھتے ہیں، بتاؤ جب وہ اللہ کے حلال کردہ کو حرام کرتے یا حرام کردہ کو حلال کرتے، تم مان لیتے تھے؟ صرف ایک چھوٹا سا جرم، اللہ نے حلال کیا ہے، پیر صاحب کہیں حرام ہے، کیوں جی؟ غسل کرنا اللہ نے حلال کیا نا، غسل کرنا، اور جو درگاہوں پہ درباروں پہ بیٹھتے ہیں، چھ چھ مہینے، چھ چھ سال گزر جاتے ہیں، ان کو نہانا نصیب، وہ کہتے ہیں جی پیر صاحب نے منع کیا، اگر غسل کر لیا نا گدڑی کے ساتھ، وہ ساری ولایت کی میل اتر جائے گی، بڑے اوکھے جمع کیتی ہے، نہانا نہیں۔ یہ اللہ کے حلال کردہ کو حرام، حرام کردہ کو حلال کرتے، تم مانتے تھے؟ کہا ہاں اللہ کے نبی، یہ بات تو مان لیتے تھے۔ فرمایا کہ یہی ان کو رب بنانا ہے، یہی ان کو رب بنانا ہے۔ لیکن افسوس، آج کلمہ پڑھنے والے وہ بھی اسی لائن پہ چل رہے ہیں، جس کو اللہ نے حرام کیا اس کو حلال کر دیا جائے تو کوئی اعتراض نہیں کرتا۔ آپ میں سے اکثر لوگوں نے بڑے شوق سے قوالی سنی ہوگی، لاہور کی بسوں میں تو بڑی کثرت سے چلتی ہے، میں شرابی شرابی، عزیز میاں قوال کی، آئیے ذرا اس کے دو جملے آپ کو سناتا ہوں۔ کہتا ہے، ارے میں شرابی، بڑی حسین ہے، زلفوں کی شام پی لیجئے۔ نبی نے فرمایا یہ حرام ہے جو یہ پیئے گا۔ آپ نے فرمایا شراب پیئے پھر توبہ کرے، پھر شراب پیئے پھر توبہ کرے، اگر پھر شراب پیئے پہلی دو دفعہ تو اللہ معاف کر دے گا، تیسری بار پھر اللہ اس کو جہنم کے زخمیوں کا کچ لہو، ان کے زخموں سے نکلنے والا پیپ، اور وہ اس کو پلائے گا، او کما قال علیہ السلام۔ اور یہاں یہ کیا کہہ رہا ہے، ارے میں شرابی، بڑی حسین ہے، زلفوں کی شام پی لیجئے، ہمارے ہاتھ سے دو چار جام پی لیجئے، اور پلائے جب کوئی معشوق اپنے ہاتھوں سے شراب، پھر نہیں رہتی حرام، پی لیجئے۔ میں شرابی، میں شرابی، ارے میں شرابی، بڑی حسین ہے، بڑی حسین ہے، زلفوں کی شام پی لیجئے، بڑی حسین ہے، زلفوں کی شام پی لیجئے، اور ہمارے ہاتھ سے دو چار جام
پی لیجئے پھر سن لیں ارے بڑی حسین ہے زلفوں کی شام پی لیجئے ہمارے ہاتھ سے دو چار جام پی لیجئے اور پلائے جب کوئی معشوق اپنے ہاتھوں سے شراب پھر نہیں رہتی حرام پی لیجئے یہ حرام ہے یہ خبیث ہے اور قوال جس کی قوالیت تبرک کے طور پہ ہم سنتے ہیں قرآن سننے کا صبح صبح موقع نہ ملے کہتے جی قرآن تو نہیں سن سکے چلو عزیز میاں کی قوالی ہی لگا لیجئے وہ اس کو قرآن کا اعوذ باللہ بدل مانتے ہیں اور اس میں اللہ کے حرام کردہ کو کیسے حلال کیا جا رہا ہے جس کو اللہ نے حرام کیا کہا اگر پلائے کوئی معشوق تو شوق سے پی لیجئے پھر شراب حرام نہیں رہتی پی لیجئے محبت میں شرک شرک کی وہ چوتھی قسم جس میں آج کلمہ پڑھنے والے اس جرم کے اندر بھی شریک ہو گئے اہل ایمان ان کے ذکر مالک ایسے فرماتا ہے کہ وہ تو اللہ کے ساتھ شدید محبت کرنے والے اور اہل شرک ان کی کیفیت وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اللہ کے علاوہ اپنے شریک پکڑ لیے اللہ کے علاوہ اللہ کے علاوہ اپنے شرکا پکڑ لیے یحبونہم کحب اللہ وہ اپنے پیروں سے فقیروں سے بابوں سے مرشدوں سے حضرتوں سے شیخوں سے ولیوں سے بابا جی سے ایسی محبت کرتے ہیں کحب اللہ جیسے مومن اللہ سے محبت کرتا ہے جیسا اللہ کی محبت کا حق تھا ویسی محبت اللہ کے ساتھ نہیں کی جاتی بلکہ پیر اور فقیروں کے ساتھ کی جاتی ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ اور جو لا الہ الا اللہ پڑھ کر توحید کو مان لیتا ہے وہ گردن کٹوا سکتا ہے ویسی اللہ والی محبت غیر اللہ سے نہیں کر سکتا ہم سجدہ کرتے ہیں اللہ کے لیے کیا یہ اللہ کے لیے ہماری محبت ہے یا نہیں ہے امام الانبیاء نے فرمایا مومن جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے جتنا قریب اللہ کے اس کنڈیشن میں ہے اور کسی حالت میں اللہ سے محبت کرنے والے اللہ کے لیے اپنے ماتھے کو اپنی ناک کو زمین پہ رکھتے ہیں خاک میں رکھتے ہیں مٹی میں رکھتے ہیں یہ اللہ کی محبت کا مظہر ہے غیر اللہ سے محبت کرنے والے یہی کام ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے لیے کرتے ہیں نہیں یقین تو ہمارے بھائی جاوید بیٹھے ہیں آپ ان سے غیر اللہ کو سجدے حرام ہماری ایک سی ڈی ہے وہ لے لیجئے اس کے اندر بقاعدہ ہم نے طاہر القادری صاحب کے سامنے ان کے مرید ون بائی ون آ کر ان کے قدموں میں سجدے کرتے ہیں اور قادری صاحب ان کی کمر پہ ماشاءاللہ ہاتھ پھیرتے چنگے کم لگا لگا رہو تھپکی دیتے ہیں انہیں ایک کو کھڑے کر کے اپنے سینے سے لگاتے ہیں اس کی ٹوپی سیدھی کرتے ہیں ماشاءاللہ جیڑا کم تو کیتا پترا آج تک اور کوئی نہیں کر سکیا اب کیا کسی سے کام تجھے دیکھنے کے بعد سب تو میرا سلام تجھے دیکھنے کے بعد
اللہ کی محبت جس کے دل میں راسخ ہو جائے. امام الانبیاء نے فرمایا تھا اپنے ساتھی اور صحابی کو، اے ماں شرک نہ کرنا، تجھے قتل کر دیا جائے تب بھی نہ کرنا، تجھے جلا دیا جائے تب بھی نہ کرنا. جو کلمہ پڑھ کر اس لا الہ الا اللہ کو دل میں اتار لیتے ہیں ان کے لیے گردنیں کٹوانا آسان ہو جاتی ہے، غیر اللہ کے لیے جھکانا مشکل ہو جاتی ہے. آج کتنے ہی کلمہ گو ہیں جو اپنے پیروں فقیروں بابوں بزرگوں سے اللہ سے بڑھ کر محبت کرتے ہیں، اللہ سے زیادہ ان کے دل میں ان کی محبت ہے. اور جس طرح مشرکین مکہ کو توحید کے آوازے سے تکلیف ہوتی تھی، انہوں نے آوازہ کیا لگایا تھا کہ یہ کیسی آواز لے کر آئے ہو، اجعل الالہۃ الہا واحدا، سارے انو چھڑ کے ایک نو من لیے، سب کو چھوڑ کر ایک کے پیچھے لگ جائیں، یہ کیسی بات ہے، یہ تو بڑی عجیب دعوت ہے. یہی حال اہل شرک کا ہے. مالک ان کا منظر پیش کرتا ہے، وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ، جب تنہا اللہ کو یاد کیا جائے. میرے اس موقع پہ ذرا غور کرنا، میں اس کی مثالیں بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جب صرف اللہ کو یاد کیا جائے، صرف تنہا اللہ کو پکارا جائے، اللہ مشکل کشا، اللہ حاجت روا، اللہ غوث اعظم، اللہ بری کرنے والا، اللہ غریب نواز، اللہ بندہ نواز، اللہ بندہ پرور، اللہ اگر مصیبت ڈال دے ڈال کوئی نہیں سکتا، ڈال دے ڈال کوئی نہیں سکتا، سارے منگتے ہیں، اللہ غنی کرنے والا ہے، سارے محتاج ہیں، اللہ عطا کرنے والا ہے، سارے فقیر ہیں، اللہ داتا ہے، سارے فقیر ہیں، اللہ داتا ہے. جب یہ آوازہ لگایا جائے تو مشرکوں کے دل میں نفرت سے بھرنے لگ جاتے ہیں، ان کے دل پہ غصہ، ان کے ماتھوں پر بل نظر آتے ہیں. یہ کن کا حالت ہے؟ الذین لا یؤمنون بالآخرہ، جن کو آخرت پہ ایمان نہیں ہے، انہیں نہیں پتا ایک گھڑی آنے والی ہے جس گھڑی میں قیامت کا حشر ہوگا، میدان حشر ہوگا، اور اس وقت نہ کوئی چھڑانے والا ہوگا، نہ کوئی پکڑنے والا ہوگا، نہ کوئی بچانے والا ہوگا. مالک کے سوال ہوں گے، بندے کے جواب ہوں گے، بندہ مالک کے سامنے کھڑا ہوگا، جب تک اللہ کے سوالوں کا جواب نہیں دے لے گا اپنے قدموں کو ہلا نہیں سکے گا، اس وقت کوئی نہیں ہوگا. آج تو کہتے ہیں نا، پردہ دار عورت اگر پیر بابے کے پاس درگاہ پہ چلی جائے اور اس کا چہرہ پردے میں چھپا ہوا ہو، پیر سے پہلے مرید بولتے ہیں، بی بی تو منہ کیوں لکایا ہے؟ کہتے جی پردہ دار عورت ہوں اس لیے منہ چھپایا. تجھے نہیں پتا بے وقوف، آج اگر پیر سے اپنا منہ چھپائے گی تو حشر میں یہ تجھے کیسے پہچان کے بخشوائے گا؟ انہوں نے کہا اچھا ایک گل ہے تو پھاٹا کھول دیں دی. یہ عزتوں کے ڈاکو، یہ مال کے ڈاکو، یہ ایمان کے ڈاکو. امام الانبیاء نے تو سیدنا حسن حسین رضی اللہ عنہما، جنت کے نوجوانوں کے شہزادے، ان کی ماں سے کہا تھا، سادات کی ماں سے کہا تھا، بنتی خذی من مالی ما شئتی، اے بیٹی جو بابا کے گھر سے لے جانا چاہتی ہے لے جا، اے بیٹی عمل کرنا، لا اغنی عنکی من اللہ شیئا. فاطمہ اگر رب نے پکڑ لیا تو محمد نہیں چھڑا سکیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن آج ظالم کیا کہتے ہیں؟ خدا کے پلے میں سوائے وحدانیت کے کیا رکھا ہے؟ جو لینا ہے لے لیں گے در مصطفیٰ سے. یہ اہل شرک کی کیفیت ہے کہ وہ صرف اللہ کی توحید کا آوازہ سنے، ان کے دل کو تکلیف ہوتی ہے، چہرہ غصے سے بھر جاتا ہے. اور وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، اور اگر یا اللہ مدد، یا رسول اللہ مدد، یا اللہ مدد، یا علی مدد کے سپیکر اکٹھے لگا دو، کہیں گے ساڈی برادری دا بندہ ہے، پھر خوش ہوں گے، پھر ان کے دل کو اطمینان ملے گا. آئیے، یہی کیفیت جو اس دور کے مشرکوں کی تھی، یہی کیفیت آج کے دور کی بھی ہے. میں آپ کو سناتا ہوں، ایک مولوی کہتا ہے، وہ لوگ جن کی کوئی اصل نہیں، جن کی کوئی نسل نہیں، انہوں نے کراچی سے لے کر خیبر تک پاکستان کی دیواروں پر جہاں جہاں یا علی مدد لکھا ہوا تھا، اس کو مٹا مٹا کر وہاں یا اللہ مدد، یا اللہ مدد، یا اللہ مدد لکھ دیا. کہا میں اس کو دیکھ کر کچھ نہیں کہتا، صرف یہ کہتا ہوں کہ یا اللہ مدد، یا علی مدد کاٹ کر یا اللہ مدد لکھنے والوں، میں اس منظر کو دیکھ کر علی کی حقانیت کو سجدے کرنے کو میرا جی چاہتا ہے کہ 1400 سال کے بعد علی کے دشمن نے مان تو لیا کہ علی کے مقابلے کا دنیا میں کوئی نہیں ہے، صرف اللہ ہی ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے، دیکھتے ہیں کراچی سے خیبر تک ان لوگوں نے جن کی کوئی اصل نہیں ہے،
جن کی کوئی نسل نہیں ہے. کراچی سے خیبر تک انہوں نے سارے ملک کی سفید دیواروں پر اپنی بلدیت کی ساری سیاہی اندھیر کر ایک نعرہ مٹایا ہے, ایک نعرہ لکھا ہے. جہاں جہاں یا علی لکھا ہوا تھا وہاں وہاں لکھا یا اللہ یا اللہ یا اللہ. تو میں نے تو میں جملہ کہہ رہا ہوں, میں نے یا تو 7 محرم کو یہ کراچی میں المحسن کے 2 لاکھ کے مجمع میں کہا اور پورا مجمع قیامتوں کے منزلوں پر جا کر آسمانوں پر علی کی حقانیت کا جواب دیا تھا, یا آج میں آج پیش کر رہا ہوں 7 محرم کے بعد. یہ آپ دیکھیں گے دیواروں پر یا علی مدد جہاں لکھا ہے وہاں یا اللہ مدد یا اللہ مدد یا اللہ مدد. تو میں نے کہا تھا میں اس کا جواب کوئی نہیں دیتا, بلکہ یا اللہ مدد لکھا ہوا جب دیکھتا ہوں تو علی کی حقانیت کو سجدے کرنے کو جی چاہتا ہے. علی کے بدل نسل دشمن نے بھی یا علی کاٹ کر یا اللہ مدد لکھ کر 1400 برس کے بعد تسلیم تو کیا کہ یا علی کے مقابلے میں اس لانتی کو بھی کوئی بندہ نظر نہیں آیا. اللہ ہی لایا. لا حول ولا قوة الا بالله انا للہ و انا الیہ راجعون. وما قدر اللہ حق قدری. ان ظالموں نے میرے رب کی قدر کو نہیں پہچانا, ان ظالموں نے میرے رب کی شان کو نہیں پہچانا, میرے رب کے مقام کو نہیں پہچانا. وہ لوگوں سارے انبیاء سارے اولیاء سارے اتقیاء سب کے سب میرے اللہ کے در کے سوالی ہیں. رب کے مقابلے کی ذات نہ کوئی پہلے تھی نہ اب ہے. لیس کمثلہ شیء. اس نے تو پہلے ہی اعلان کیا تھا اگر میرے علاوہ کوئی الہ ہوتا تو پھر عرش پہ چڑھنے کے لیے راستہ پا لیتا, اگر کوئی الہ ہوتا زمین میں فساد برپا ہو جاتا. تم نے سیدنا علی کو جو اللہ کے بندے ہیں, جو اللہ کے پیارے ہیں, جو اللہ کے رسول کے چوتھے خلیفہ ہیں, جو حسن حسین کے بابا ہیں, ان کی عزت ان کی تکریم ہماری روح کے اندر اتری ہوئی ہے. ان سے محبت ایمان ہے, ان سے نفرت نفاق کی نشانی ہے. امام الانبیاء نے فرمایا تھا علی تجھ سے مومن محبت کریں گے, منافق تجھ سے بغض کریں گے. لیکن اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ تم سیدنا علی کو اللہ کے مقابلے کی ساتھ بنا دو. انا للہ و انا الیہ راجعون. ایک اور کہتا ہے رب کعبہ کی قسم علی کی گواہی ایسی گواہی ہے کہ جب تک تم علی کی گواہی نہ دو نہ اللہ کی توحید پوری ہوتی ہے نہ محمد کی رسالت پوری ہوتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. بلکہ میں یہ کہنے پر مجبور ہوں کہ اگر علی کی گواہی نہ دی جائے جیسے اللہ کی توحید پوری نہیں محمد کی رسالت پوری نہیں, اے مسلمان تیرا خون بھی پورا نہیں ہوتا. جنت پہ نام ہی علی دا لکھا ہوا ہے. سانو جو آخنا ہے کہ جنت علی دے نال کس طرح ملنی ہے. پیغمبر فرماتے جدا معراج دی رات چوتھے آسمان تے گیا اللہ بابل جنت مکتوب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ 3 سطرہ لکھیاں ڈٹھیاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ. دے کیا دے خالق توحید تیری ہے رسالت میری ہے. علی ولی اللہ دا کیا مقصد ہے؟ فرمایا بے شک توحید میری ہے رسالت تیری ہے, لیکن جب تک علی امداد واسطے نہ آوے نہ توحید بچدی ہے نہ رسالت بچدی ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ. ایک اور کہتا ہے مجھے کعبے کے رب کی قسم نبیوں کے سلطان نے تو جھگڑے ہی ختم کر دیے. ٹاؤن کمیٹی جا کر رجسٹر کھولنے کی ضرورت نہیں, یہ کس کی اولاد ہے, حلال والا ہے یا حرام والا ہے. صرف اس کے سامنے یا علی مدد کا نعرہ لگاؤ, اگر اس کا چہرہ پھول کی طرح کھل اٹھے گا تو حلال کا ہے, اور اگر وہ یا علی مدد کا نعرہ سن کے نفرت کا اظہار کرے گا تو یہ حلال کا نہیں. سانو کی پتا جی اسی تو انو کیویں سمجھیے؟ میں نو رب کعبہ دی قسم ہے نبیہ دے سلطان نے چگڑے ہی مکا دتے کہ ٹاؤن کمیٹی جان دی ضرورت نہیں, رجسٹر لبن دی لوڑ نہیں. انو آخ یا علی مدد, جے چہرہ گلاب دی طرح کھل جائے تے سمجھے حلالی ہے, جے متھے تے وٹ سمجھے تے حرامی ہے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. اہل شرک کی آج بھی یہی کیفیت ہے, وہ یا اللہ مدد کا آوازہ سن کے جیسے اس دور کا شرک کرنے والا اس کے ماتھے پر بل پڑ جاتے تھے, دل نفرتوں سے بھر جاتا تھا. آج بھی تنہا صرف یا اللہ مدد کا آوازہ سن کر اہل شرک چیخ اٹھتے ہیں. یہ کہتا ہے جو چاہے مرضی کر لو, تمہیں یا علی مدد کے نعرے کا
کی اہمیت کا پتہ مرنے کے بعد لگے گا، جب نمازیں فرشتے تمہارے منہ پہ مار دیں گے، روزے تمہارے منہ پہ مار دیں گے، اور فرشتہ دوسرے سے کہے گا اس کے ضمیر کے اوراق پلٹ کر دیکھو، زندگی میں کتنی بار اس نے خالص خلوص دل سے یا علی مدد کا نعرہ لگایا، اگر لگایا ہوگا تو جنت ملے گی، نہیں لگایا ہوگا تو جنت نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. نہیں نہیں، جہاں جو مرضی آئے کر لو، تمہیں اس نعرے کی اہمیت کا پتہ مرنے کے بعد چلے گا، جب نمازیں منہ پہ مار دی جائیں گی، جب روزے تولے نہیں جائیں گے، اور فرشتے ایک دوسرے سے کہیں گے کہ اس کی ضمیر کے کتاب کے ورق الٹ کے دیکھو، اس نے زندگی میں کتنی بار خلوص سے یا علی کہا تھا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ اہل شرک ہیں جو اللہ کے شریک مقرر کر کے پھر ان سے وہ محبت کرتے ہیں جو اللہ سے کرنی چاہیے، بلکہ اللہ سے بڑھ کر ان سے محبت کرتے ہیں. تو لوگوں، یہ چاروں قسم کا شرک، شرک اکبر، ان میں جو داخل ہو جائے، جس کے عقیدے اس کے مطابق بن جائیں، جس کے اعمال افعال اس کے مطابق بن جائیں، تو وہ کلمہ پڑھنے کے باوجود اسلام سے اس کا رشتہ ختم ہو کر وادی کفر میں چلا جاتا ہے. اسی طرح عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں وہ خالص اللہ کے لیے ہیں. اگر انسان اس عبادت میں سے کوئی قسم بھی غیر اللہ کے لیے کرے، غیر اللہ کے لیے ذبح کرے، اس کے لیے سجدے کرے، اس کے لیے طواف کرے، اس کے لیے رکوع کرے، اس کے نام پر قربانیاں کرے، اس کے نام پر ذبح کرے، پیر شاہ جمال، کوکڑ گھینتے پتر ڈے رتا لال، وہ بابا جی کے قبر پہ جا کر بکرے کی نیاز دے، وہ مرغے کی نیاز دے، وہ اس کو راضی کرنے کے لیے خون بہائے، تو یہ عبادت میں اس کو شریک بنا کر شرک اکبر کا جرم کر کے وادی ایمان سے نکل جاتا ہے. صحیح مسلم میں ہے، امام الانبیاء فرماتے ہیں، سیدنا علی سے روایت ہے، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرتا ہے اللہ کی اس پر لعنت برستی ہے، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرے. نواقض اسلام میں سے دوسرا، اگر انسان اپنے اور اللہ کے درمیان کچھ واسطے بنا لے، ان سے دعائیں مانگے، ان سے شفاعت طلب کرے، انہی پر بھروسہ کرے، اللہ اور اپنے درمیان کچھ واسطے بنا لے، ان واسطوں سے مانگے، ان کو پکارے، ان سے شفاعت طلب کرے، انہی پر بھروسہ کرے، تو یہ بالاجماع وادی ایمان سے وادی کفر کی طرف منتقل ہو جاتا ہے. اور ہر دور میں مشرکین اولیاء اللہ کو اس لیے پکارتے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ اولیاء اللہ کے دربار میں ہمارے سفارشی ہیں، ان کے وسیلے سے ہماری حاجتیں پوری ہوتی ہیں، ہماری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں. مشرکین مکہ بھی اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کرتے تھے، ان کو نفع نقصان کا مالک نہیں مانتے تھے، بلکہ اپنے اور اللہ کے درمیان واسطہ بنا لیا تھا. آج بھی یہ واسطے ہیں نہیں، ساڈی سندا نہیں انہاں دی موڑدا نہیں، ساڈی سندا نہیں انہاں دی موڑدا نہیں، ساڈی انہاں دے اگے انہاں دی او دے اگے. یہ اللہ پر اتنی بڑی تہمت ہے کہ ہماری سنتا نہیں، ان کی موڑتا نہیں، وہ تو سب کی سنتا ہے. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہیں، پانی کی دعا کرنے کے لیے جا رہے، جہاں کھڑے ہو کر مانگنا تھا مالک نے وہاں ایک منظر کیڑی کا دکھایا، چیونٹی کا دکھایا، جو الٹی لیٹی ہوئی ہے، ٹانگ آسمان کی طرف اٹھائی ہوئی ہے اور کہہ رہی ہے یا رب یا رب. واسطہ سلیمان دا یا رب نہیں، واسطہ سلیمان کے صحابہ کا یا رب نہیں، واسطہ پنجتن پاک کا یا رب نہیں، یا رب انی خلق من خلقک، اللہ میں بھی تو تیری مخلوق ہوں، مانتی ہوں کہ سلیمان پیاسا ہے لیکن میں بھی تو پیاسی ہوں، مانتی ہوں کہ سلیمان تیرا بندہ ہے میں بھی تو تیری ہوں، مجھے بھی تو پیاس لگی ہے، اللہ مجھے پانی پلا. سلیمان علیہ السلام کہتے ہیں ارجعوا، چلو گھر چلتے ہیں، واپس چلتے ہیں. ساتھی کہتے ہیں مانگنے کے لیے آئے تھے، پانی کے سوال کے لیے آئے تھے، پیاسے تھے، زمین پیاسی، انسان پیاسے، جانور پیاسے، مانگ تو لو. کہا نبی کے مانگنے سے پہلے ایک چیونٹی نے مانگ لیا ہے، عرش والے نے نبی سے پہلے اس کی سن لی ہے. میرے رب پر یہ الزام لگانے والوں، ہماری سنتا نہیں ہے، ان کی موڑتا نہیں ہے، یہی جرم کفار مکہ کا تھا. آؤ قرآن حکیم سے سنتے ہیں، سورۃ یونس
آیت نمبر 18 مالک فرماتا ہے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ یہ اللہ کے علاوہ ان کی عبادت کرتے ہیں مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ جو ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتے جو ان کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے وَيَقُولُونَ اور یہ کہتے کیا ہے ان کا عقیدہ کیا ہے ان کا دعویٰ کیا ہے یہ کیوں ان کے سامنے سجدہ ریز ہیں کیوں ان کا طواف کر رہے ہیں کیوں ان کے سامنے رکوع کر رہے ہیں کیوں ان کے لیے نظر دے رہے ہیں کیوں ان کے لیے نیاز دے رہے ہیں کیوں ان کے لیے خون بہا رہے ہیں وَيَقُولُونَ ان کا آواز کیا ہے هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ یہ پیر بابے بزرگ ہمارے اللہ کے ہاں سفارشی ہے یہ اللہ سے ہماری باتیں منواتے ہیں ہم ان کے سامنے رکھتے ہیں یہ اللہ کے سامنے رکھتے ہیں أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ لوگوں دین اسلام خالص اللہ کے لیے عبادت کرنے کا نام ہے والذین اتخذوا من دونه اولیاء والذین اتخذوا من دونه اولیاء جن لوگوں نے اللہ کے علاوہ اپنے اپنے ولیوں کو پیروں فقیروں کو پکڑ لیا اور کہا کیا ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا ہم ان کے پاس کیوں گئے ہم ان کے دربار پہ کیوں آئے ہم نے ان کی عبادت کیوں کی ہم نے ان کے میلے کیوں لگائے ہم نے ان کے سامنے ماتھے کیوں ٹیکے ہم نے ان کو کیوں پکارا کیوں ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے ہماری سنتا نہیں ہے ان کی موڑتا نہیں ہے ان کا بڑا مقام ہے یہ اللہ کے بڑے لاڈلے ہیں یہ رتے ہیں ان کو اللہ نے عطا کیا ہوا ہے یہ جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے یہ عقیدے کفار مکہ کے عقیدے تھے یہ جرم کفار مکہ کا جرم تھا افسوس جو شخص اللہ کو خالق رازق مالک ماننے کے باوجود غیر اللہ کو سفارشی سمجھ کر پکارے ان پر بھروسہ کرے وہ دائرہ ایمان سے نکل جاتا ہے لیکن آج کلمہ پڑھنے والوں کی اکثریت اسی بیماری کا شکار ہو چکی ہے کلمہ پڑھنے والوں کی اکثریت اسی بیماری کا اور جو ایک بات کہہ کے میں اپنے موضوع کی طرف دوبارہ آتا ہوں ساڑی سندا نہیں اینا دی موڑدا نہیں یہ اللہ پر بہت بڑی تہمت ہے مالک تو سب کی سنتا ہے وَقَالَ رَبُّكُمْ تمہارے رب نے کہا ہے ادعونی مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سننے والا ہوں یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان کریم اللہ سے کس چیز نے تیرے چہرے کو موڑ دیا کیوں تو نا امید ہو گیا کیوں تو مایوس ہو گیا کیوں تو اللہ سے دھوکے میں پڑ گیا اللہ کو تو نے پکارنا چھوڑ دیا اور اس بدعقیدگی کا شکار ہو گیا امام الانبیاء فرماتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام جب رات ہوتی ہے جب رات ہوتی ہے مالک اور کہتا ہے میرے بندے مالک اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے کہتا ہے بندے رات کے اندھیرے میں گناہ کرنے والے دن کے اجالے میں معافی مانگ لے سارے معاف کر دوں گا دن ہوتا ہے مالک رات ہوتی ہے مالک آواز لگاتا ہے ہاتھ پھیلاتا ہے اے روشنیوں میں گناہ کرنے والے اندھیروں میں معافی مانگ لے اندھیروں میں کرنے والے روشنیوں میں معافی مانگ لے امام الانبیاء فرماتے ہیں رات کے آخری پہر اللہ کی ذات اللہ تعالی آسمان دنیا پہ نزول کرتا ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے اس کیفیت کو ہم نہیں جانتے جیسے اس کی شان کے لائق ہے اور پھر آواز لگاتا ہے کوئی مانگنے والا ہے کوئی سوال کرنے والا ہے کوئی بیمار ہے کوئی شفا کا طالب ہے کوئی جس کا رزق کم ہو وہ رزق میں فراخی چاہتا ہو مانگ لے ہم سارے اس وقت سوئے ہوئے ہوتے ہیں صبح اٹھ کر کیا کہتے ہیں ساڈی سندا کوئی نہیں انہاں دی موڑدا کوئی نہیں تو آسمان دنیا پہ نزول کرتا ہے جیسی اس کے شان کے لائق ہے لیسا کے مثلی ہی شئی اور تم پھر اللہ پر تہمت لگاتے ہو ہماری سلطان کہتا جی آپ نے کہا ماننا تھانے دار کو ملنا ہو تو سپاہی پکڑنا پڑتا ہے کوٹھے پہ چڑھنا ہو تو سیڑھی لگانی پڑتی ہے بادشاہ کو ملنا ہو تو امیر پکڑنا پڑتا ہے ہائے افسوس تو نے میرے رب کو مخلوق کے ساتھ تشبیہ دے کر کتنا بڑا جرم کیا ہے مانتا ہوں مانتا ہوں بادشاہ کو امیر کے بغیر ملاقات نہیں کر سکتے تھانے دار کے لیے سپاہی پکڑنا پڑتا ہے کیوں وجہ کیا ہے اس لیے کہ تھانے دار کا دروازہ بند ہے بادشاہ کا دروازہ بند ہے امیر کا دروازہ بند ہے وزیر کا دروازہ بند ہے ارے رب کی رحمت کے دروازے تو ہمیشہ کے لیے کھلے ہیں جب تک تیری روح تیرے حلق میں نہیں اٹک جاتی اس وقت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہے مانتا ہوں بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وسیلے کی ضرورت ہے کوٹھے پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی کی ضرورت ہے کیوں اس لیے کہ بادشاہ کے دل میں تیرے لیے کوئی محبت نہیں ہے
لیکن اللہ امام الانبیاء ایک عورت کو دیکھتے ہیں جس کا بچہ گم چکا ہے، وہ تلاش کرتی پھرتی ہے، جب مل جاتا ہے چھاتی سے لگاتی ہے، دودھ پلاتی ہے۔ آقا اپنے صحابہ سے کہتے ہیں اس کو دیکھو کہ اپنے اس معصوم کو آگ میں پھینک دے گی؟ کہا صحابہ نے اللہ کے نبی یہ تو اپنے بچے کو کبھی آگ میں نہیں پھینکے گی۔ کہا جو اس کے دل میں محبت ہے وہ اس محبت کا ایک حصہ ہے، 99 حصے تو اللہ کے پاس ہیں۔ مانتا ہوں کہ بادشاہ کے پاس جانے کے لیے وزیر امیر کی ضرورت ہے، کیوں؟ اس لیے کہ بادشاہ کے خزانے اگر کچھ آپ کو دے گا تو کم ہو جائیں گے۔ وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین و آسمان کے سارے خزانے اللہ کے پاس ہیں۔ وہ مالک فرماتا ہے میرے بندو، لو اولکم و آخرکم، اول آخر جن انس ایک میدان میں اکٹھے ہو کے مانگنا شروع کر دے، میں ہر بندے کو ڈیمانڈ کے مطابق دے بھی دوں، میرے خزانے میں اتنی کمی نہیں آئے گی جتنی سوئی کو سمندر میں ڈال کے نکال لو۔ وزیر کو تو جا کر بتانا پڑے گا، الیکشن میں ہماری مدد کرتا ہے، ہماری پارٹی کا ہے، ہماری جماعت کا ہے، اس کے خزانے کم ہونے کی۔ اچھا ساری باتوں کو چھوڑو، اللہ کے لیے اعلیٰ مثال، ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ آپ کی ملاقات آپ کے ملک کے بادشاہ سے ہو جائے، سمجھانے کے لیے مثال دے رہا ہوں، اور وہ آپ سے مل کر کہے جناب کوئی درخواست ہے تو لاؤ ہمیں دو، ہم ابھی سائن کر دیں، آپ کو نوکری چاہیے، مال چاہیے، جو چاہیے بتاؤ، لاؤ درخواست دو، ہم ریکمینڈ کرتے ہیں۔ آپ کو جی نہیں، میں اس طرح تو آپ کو درخواست دینا بڑی گستاخی ہو جائے گی، آپ دہلی جائیے، ہم بمبئی سے اپنا MNA پکڑ کے پھر دلی میں آئیں گے اور وہاں آپ کے ہیں صدارت کے ہاؤس میں آ کر آپ سے درخواست سائن کروائیں گے۔ وہ کہے گا بے وقوف، یہی بیٹھا ہوں، دے درخواست، ابھی سائن کرتا ہوں۔ کہ نہیں جی، ہم تو کسی واسطے سے آئیں گے۔ تو عقل مند کون ہے جو فوراً درخواست دے دے؟ یا عقل مند وہ ہے جو پہلے MNA کو پکڑے، MPA کے پاس جائے، MPA کو پکڑے وزیر کے پاس، وزیر کو پکڑ کے صدر کے پاس جائے؟ کون عقل مند ہے؟ فوراً دینے والا۔ امام الانبیاء فرماتے ہیں مالک اپنے آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے جیسے اس کی شان کو لائق، اور پوچھتا ہے کوئی مانگنے والا؟ درخواست فوراً دینی چاہیے یا صبح اٹھ کے واسطے ڈھونڈنے چاہیے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہی بدعقیدگی کلمہ پڑھنے والوں میں ہے۔ ایک قوال کی قوالی سنیے، نصرت فتح علی خان علیہ من اللہ ما یستحق، وہ ظالم کہتا ہے مکے گیا گل مکدی نہیں، پاویں 100-100 جمعے پڑھ آئیے، مکے جا کر میں 100-100 جمعے پڑھ لوں تو بات نہیں ختم ہوتی، گنگا گیا گل مکدی نہیں، پاویں 100-100 غوطے کھائیے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کے لیے مکے کا بیت اللہ کا طواف کرنے والا، گنگا میں غوطے مارنے والا، دونوں برابر ہے۔ یہ کون سی پارٹی کا ہے بھائی؟ یہ ہمارے اندر ان کے روپ کا آیا ہوا ہے۔ مکے گیا گل مکدی نہیں، پاویں 100-100 جمعے پڑھ آئیے، گنگا گیا گل مکدی نہیں، پاویں 100-100 غوطے کھائیے، نہ میں پوجا پاٹ کیتی، نہ میں گنگا نہایا، نہ تو میں نے عبادت نماز روزہ کر کے اللہ کو راضی کیا، نہ میں گنگا میں نہا کر اللہ کو راضی کیا۔ اس کے نزدیک رام رحیم ایک ہی بات ہے، اس کے کفر کے لیے اتنے جملے ہی کافی ہیں۔ لیکن بات آگے چلاتے ہیں، نہ میں پوجا پاٹ کیتی، نہ میں گنگا نہایا، نہ میں پانچ نمازاں پڑھیاں، نہ میں تسبہ کھڑکایا، نہ تو میں نے پانچ نمازیں پڑھی، نہ میں نے تسبیح پہ اللہ کا ذکر کیا، نہ میں روزے رکھے، نہ میں چلا کمایا۔ میں ان شعروں پہ آپ کی توجہ کرواؤں گا، وہ ایک بات اس پارٹی کی کرتا ہے، ایک بات اس پارٹی کی، ایک بات رام والوں کی، ایک بات رحیم والوں کی۔ مکہ رحیم والوں کا، گنگا رام والوں کی، پوجا پاٹ عبادت، گنگا میں اشنان ایک ادھر کی ایک ادھر کی، پانچ نمازاں ادھر اور تسبہ ادھر ہیں۔ پھر کہتا ہے نہ میں روزے رکھے، نہ میں چلا کمایا، روزے ادھر کے چلے، بلے شان و مرشد ملیا، انہیں ایویں ہی جا بخشایا، بلے شان و مرشد ملیا، انہیں ایویں ہی جا بخشایا، نہ نمازاں، نہ روزے، نہ ایمان، نہ عقیدہ، نہ عبادت، نہ طواف، نہ کعبہ، کچھ بھی نہیں تھا، مرشد ایسا مل گیا بابا بلے شاہ کو، اتنا بڑا مرشد ملا، اتنا بڑا پیر ملا کہ بلے شاہ نو مرشد ملیا، انہیں ایویں ہی جا بخشایا۔ پاویں 100-100 جمعے پڑھ آئیے،
گل مکدی نہیں باویں سو سو جمعے پڑ رائے گنگا گیا گل مکدی نہیں باویں سو سو گوتے کھائیے گیا گیا گل مکدی نہیں باویں سو سو پنڈ پڑ آئیے بلے شاہ گل تائیوں مکدی جدو مینو دلوں گوائیے بلے شاہ گل تائیوں مکدی جدو مینو دلوں گوائیے نا میں پوجا پاٹ جو کیتی تے نا میں گنگا نہایا نا میں پنج نمازاں پڑھیاں تے نا میں پنج نمازاں پڑھیاں نا تسبہ کھڑکایا نا میں تیہو روزے رکھے نا میں چلا پمایا بلے شاہ نو مرشد ملیا اونے ایویں جا بخشایا بلے شاہ نو مرشد ملیا اونے ایویں جا بخشایا انا للہ و انا الیہ راجعون قیامت کے دن انبیاء اولیاء سفارش تو کریں گے مگر اللہ کے اولیاء کی شفاعت سفارش کن کے لیے ہوگی اہل توحید کے لیے مشرک کے لیے سفارش نہیں ہوگی کیونکہ شفاعت کی تمام قسموں کا مالک صرف اللہ ہے قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے قل للہ الشفاعت جمیعا نبی کہو اللہ کے لیے ہے تمام طرح کی سفارش تمام طرح کی شفاعت کا مالک اللہ ہی ہے قل للہ الشفاعت جمیعا ہر طرح کی سفارش کا مالک اللہ ہے سفارش کون کرے گا کس کے لیے کرے گا کرے گا بھی وہ جس پہ اللہ راضی ہو کرے گا بھی اس کے لیے جس پہ اللہ راضی ہوگا مثال دے کے سمجھا دیتا ہوں اللہ کے لیے اعلیٰ مثال شاگرد آتا ہے استاد کے پاس استاد جی 33 نمبروں والا پاس ہے میرے 30 آئے ہیں آپ کی مہربانی ذرا پرنسپل کے پاس جائیے منت ترلا کیجئے وہ 3 نمبر دے کے اسٹار لگا کے مجھے پاس کر دے تو ٹیچر چل پڑے گا نا سفارش کر آئے گا بھائی پرنسپل صاحب مہربانی تھوڑی تی تین لئی لینے تین ہی کٹنے کچھ تو ہے نا کچھ آپ ڈال دو مہربانی گاڑی چلا دو ہمارا بڑا پیار ٹھیک ایک شاگرد دو رہے استاد جی میری بھی سفارش کریں پتر تیرے کنے نمبر نے کہتا انڈا ہی ہے صفر لے آیا میں صفر بٹا ساؤ کہتا بے وقوف تیری سفارش کر کے میں نے اپنی بےزتی کروانی بھائی کچھ تیرے پلے میں ہوتا کچھ میری سفارش ہوتی کام چل جاتا تو نے تو لیا ہی کچھ نہیں اہل توحید گناہوں کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہوں گے اہل توحید کی شفاعت اللہ کے انبیاء اللہ کے اولیاء کریں گے شہداء کریں گے کام چل جائے گا اور جو شرک کرنے والا ہوگا اس کی سفارش اس کی شفاعت نہیں ہو سکے گی من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ کون ہے آج پیروں کے دامن پکڑنے والوں پیر جیلانی کا دامن پکڑ کے مچل جائیں گے مالک فرماتا ہے کوئی ایسا ہے ہی نہیں جو میری اجازت کے بغیر میرے سامنے کسی کی سفارش کر سکے من ذا الذی کوئی ہے کسی کا وجود ہے جو اللہ کے دربار میں سفارش کرے شفاعت کرے الا باذنہ اللہ کی اذن کے بغیر مالک فرماتا ہے ولا یشفعون الا لمن ارتضى یہ سفارش نہیں کریں گے کسی کی سفارش نہیں کریں گے سوائے ان کی جن سے اللہ راضی ہوگا اور اللہ مشرکوں سے راضی شرک اکبر کرنے والوں سے اللہ راضی نہیں ہوا کرتا صحیح مسلم میں ہے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وردہ سے روایت ہے فرماتے ہیں امام الانبیاء نے فرمایا میری سفارش کا فائدہ صحیح مسلم حدیث کی کتاب راوی سیدنا ابو ہریرہ امام الانبیاء کا فرمان قبر پہ سجدے کرنے والے راہ توحید کو چھوڑ کر راہ شرک کے راہی بننے والے اپنے آقا کا کلام تو سن لے اپنے رسول کا فرمان تو سن لے
امام الانبیاء فرماتے ہیں میری سفارش کا فائدہ ہر اس شخص کو پہنچے گا جس نے اللہ کے ساتھ کچھ بھی شریک نہیں کیا ہوگا۔ گناہوں کی وجہ سے اگر کوئی مصیبت میں پھنسا ہوا اللہ اس پر راضی ہوگا باوجہ توحید باوجہ لا الہ الا اللہ۔ فرمایا ہر اس مومن کو میری سفارش کا فائدہ ملے گا جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنایا ہوگا۔ اہل کفر و شرک کے لیے قیامت کے دن کوئی سفارش نہیں ہوگی، نہ ہی کوئی شخصیت اپنے دباؤ پر اپنے پریشر پر اپنی قوت پر اللہ کے سامنے دم مار سکے گا کہ اپنے سفارشیوں کو اپنے مریدوں کو چھڑا کر لے جائے۔ جیسے جاہلوں کا عقیدہ ہے کہ ہمارے بزرگ اللہ کے پاس اڑ کر بیٹھ جائیں گے اور بخشوا کے اٹھیں گے، ایسی کسی شفاعت کا وجود قیامت کے دن نہیں ہوگا۔ شاعر کہتا ہے او سونا میرا مولا او اللہ دے قریب ہے علی، سیدنا علی کی شان میں، او سونا میرا مولا او اللہ دے قریب ہے علی او دوزخ دے بوے اتوں ہت نپ کے جنت پہنچانا جاندا ہے۔ سیدنا علی وہ شان ہے کہ یہ جہنم کے دروازے پہ کھڑے ہوں گے، فرشتے جہنمیوں کو لے کر آ رہے ہوں گے، یہ جہاں دیکھیں گے نا یہ تو میرا ملنگ ہے، چھین کے جنت میں بھیج دیں گے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ علی دی عزت اچ بولن والے، علی دا احترام کرن والے اللہ تا کو عزت دے وے، اللہ تا کو عزت تے بلندیاں دے وے۔ میں شعر پیا پڑھدا انہاں سارے تو وزنی شعر اے، ویکھنا میرے پاس او سونا میرا مولا او اللہ دے قریب علی جنت پوچھا جان انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جہاں مالک کا وعدہ پڑے گا خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلہ ذرعوہا سبعون ذراعا فسلقو، پکڑ لو جکڑ لو 70 گز لمبی زنزیروں میں جکڑ کے اوندے منہ کر کے جہنم میں پھینک دو۔ کہا نہیں، ہمارے مولا علی تو وہاں پر کھڑے ہو کے اپنے اپنے ملنگوں کی بازویں چھین کر او دوزخ دے بوے اتوں ہاتھ نپ کے جنت پہنچانا جانتا ہے۔ مولا الیاس قادری صاحب اپنے خطاب میں فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ بارگاہ غوث اعظم پیر عبدالقادر جیلانی کو، غوث اعظم سب سے بڑا مددگار، سب سے بڑا مددگار کون ہے؟ اللہ۔ سب سے بڑا مددگار اللہ ہے۔ یہ سب یاد کر لیجئے ایک جملے کو، جس پر مصیبت آئے وہ مشکل کشا، جو حاجت میں پھنس جائے وہ حاجت روا، جس کو مدد کی ضرورت ہو وہ غوث اعظم، غوث اعظم وہ جس پہ کوئی مصیبت نہ آئے، اس پہ کوئی وہ کسی حاجت میں نہ پھنسے، وہ کسی کا محتاج نہ بنے۔ پیر عبدالقادر جیلانی کی غوث اعظم کی بارگاہ میں لوگوں نے آ کے عرض کی، سیدی قبرستان میں ایک قبر سے مردے کی چیخ و پکار بلند ہو رہی ہے، مرشد کرم فرمائیے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ امام الانبیاء نے اپنے صحابی کو دفن کرنے کے بعد کیا کہا؟ اے میرے ساتھیو، اس کی استقامت کے لیے دعا کرو، اس کی استقامت کے لیے اللہ سے دعا کرو۔ اب اس سے سوال ہو رہے ہیں، نبی کہہ رہے ہیں اللہ سے مانگو اس کے لیے، اور وہ کہتے ہیں پیر جی آپ کرم فرمائیں، مردہ بہت رو رہا ہے، بیچارے کا عذاب کم ہو جائے۔ آپ نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ، یہ کبھی میری مجلس میں آیا؟ یہ کبھی میری مجلس میں آیا؟ اگر پیر جیلانی عالم الغیب تھے تو ان سے کیوں پوچھ رہے تھے میری مجلس میں آیا، وہ بھول گئے مریدوں کو؟ ہم عرض کریں گے تو شکایت ہوگی، اپنی اداؤں پہ خود ہی کچھ غور کیجئے۔ کہا یہ کبھی میری مجلس میں آیا؟ لوگوں نے کہا ہمیں تو نہیں پتا۔ کہا اچھا کبھی اس نے میرے گھر کا کھانا کھایا؟ لوگوں نے کہا ہمیں نہیں پتا۔ کہا اچھا اس نے کبھی میرے پیچھے نماز پڑھی؟ لوگوں نے کہا ہمیں اس کا بھی نہیں پتا۔ تو پیر غوث اعظم نے سر کو جھکا لیا، آپ پہ جلال و وقار طاری ہوا، اور پھر آپ نے فرمایا ابھی مجھے آ کر فرشتوں نے بتایا ہے اس نے آپ کی زیارت کی ہے اور اس کو آپ سے محبت بھی تھی، اللہ نے اس پر رحم فرما دیا۔ اور لوگوں نے کہا اب اس کی قبر سے آنے والی آوازیں بند ہو گئی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بہجت الاسرار شریف صفحہ 194 ہی پر ایک اور حکایت منقول ہے۔ ایک بار بارگاہ
غوثیت مآب علیہ رحمۃ التواب میں حاضر ہو کر لوگوں نے عرض کی، یا سیدی، قبرستان میں ایک قبر سے مردے کی چیخ و پکار کی آوازیں آ رہی ہیں، مرشدو نا کرم فرمائیے، بیچارے کا عذاب دور ہو جائے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا، کیا اس نے مجھ سے خرقہ خلافت پہنا ہے؟ لوگوں نے عرض کی، ہمیں معلوم نہیں۔ فرمایا، کیا کبھی وہ میری مجلس میں حاضر ہوا؟ لوگوں نے لا علمی کا اظہار کیا۔ فرمایا، کیا اس نے کبھی میرا کھانا کھایا؟ لوگوں نے پھر لا علمی کا اظہار کیا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے پوچھا، کیا اس نے کبھی میرے پیچھے نماز پڑھی؟ لوگوں نے وہی جواب دیا۔ تو سرکار غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے سر مبارک ذرا سا جھکا لیا تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ پر جلال و وقار کے آثار ظاہر ہوئے، اور کچھ دیر کے بعد فرمایا، مجھے ابھی ابھی فرشتوں نے بتایا اس نے آپ کی زیارت کی ہے اور آپ سے اسے عقیدت بھی تھی، لہذا اللہ رب العزت نے اس پر رحم فرمایا۔ الحمدللہ عز و جل اس کی قبر سے آوازیں آنی بند ہو گئیں۔ تو میرے پیارے پیارے اور میٹھے سسائیں بھائیوں، معلوم ہوا کہ اولیاء اللہ کی زیارت میں بھی بڑی عظمت ہے، بڑی برکت ہے کہ غوث پاک کی زیارت کرنے والے کی قبر سے عذاب اٹھ گیا تو اولیاء اللہ جو کہ علماء ہوتے ہیں، عالم ہی ولی ہوتا ہے، غیر عالم یعنی جاہل ولی نہیں ہو سکتا۔ تو حدیثوں میں یہ موجود ہے کہ عالم کی زیارت عبادت ہے، تو جب عالم کی زیارت عبادت ہے تو ولی کی زیارت نہ جانے کتنی بڑی عبادت ہوگی، اور پھر ولیوں کے سردار غوث الاعظم علیہ رحمت اللہ الاکرم کی زیارت نہ جانے کتنی عظیم عبادت ہوگی، اس کی برکت سے قبر سے عذاب اٹھ گیا۔ اس شفاعت کا وجود نہ اللہ کی کتاب میں ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں۔ مالک فرماتا ہے، وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُمْ مِن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ۔ ایسے لوگوں کو ڈرائیے جو اس بات سے ڈرتے ہیں کہ اپنے رب کے پاس ایسی حالت میں پیش کیے جائیں گے کہ ان کے سوا نہ کوئی ان کا مددگار ہوگا، نہ کوئی سفارشی ہوگا، ان کے لیے کوئی سفارشی نہیں ہوگا۔ اب تو کہتے ہیں پیر جی کا ہاتھ میری کمر پہ ہے، اس نے کہا بس سالانہ نذرانہ ہمارے دربار میں پہنچتا رہے، تیرا نام سلسلہ قادریہ کے مریدوں میں لکھا گیا، اللہ جانے پیر جانے۔ جی ہماری کیا ٹینشن ہے، اللہ کے نبی سے خود ہی، اللہ سے خود ہی ہمارے بابا جی چھڑوا لیں گے، معافی دلوا لیں گے۔ مالک فرماتا ہے، یہ اس حال میں پیش ہوں گے، لیس لہم من دونہ ولی ولا شفیع، نہ ان کا کوئی مددگار ہوگا، نہ ان کا کوئی سفارشی ہوگا۔ نواقض اسلام میں سے تیسری بات، جس نے مشرکوں کو کافر نہیں سمجھا، یا ان کے کافر ہونے میں شک کیا، یا ان کے مذہب کو صحیح جانا، وہ شخص بھی دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے۔ جو کفار کو کافر نہ سمجھے یا ان کے مذہب کو ٹھیک مانے، فتح علی خان کی قوالی سنائی نا، مکے گیا گل بن دی نہیں، گنگا نہایا گل بن دی نہیں، وہ کہتا مکے والے بھی ٹھیک ہیں، گنگا والے بھی ٹھیک ہیں، دونوں ٹھیک ہیں۔ جو اہل شرک اہل کفر کے مذہب کو صحیح جانتا ہے، دین محمد سے اس کا رشتہ نہیں ہے۔ توحید کا اقرار کر لینا کافی نہیں، بلکہ ان معبودوں کا انکار کرنا ضروری ہے جس کو زمانے والے پوج رہے ہیں، لوگ ان کی عبادت کر رہے ہیں۔ لا الہ الا اللہ، لا پہلے ہے، سب کا انکار پہلے ہے، پھر اللہ کے بارے میں قرار ہے۔ مالک فرماتا ہے، فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، جو طاغوت کا انکار کرے، فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ، جو طاغوت کا انکار کرے، ان کا انکار کرے جن کو اللہ کے علاوہ پوجا جا رہا ہے، وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، انکار کے بعد ایمان لے کر آئے، یہ نہیں کہ وہ کعبہ اور گنگا دونوں کو ٹھیک مانتا رہے،
یہ نہیں بلکہ پہلے انکار کرے اللہ کے علاوہ جس کو بھی پوجا جا رہا ہے، جس کے سامنے سجدے، طواف، نظر، نیاز، امید، بھروسے، توکل، محبت، خوف، یہ ساری چیزیں اگر اللہ کے علاوہ کسی اور سے ہو رہی ہیں تو وہ معبود باطل ہے، سچا معبود اپنے عرش پر ہے۔ فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ، جو اس طاغوت کے انکار کرے، وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، جو پھر اللہ پر ایمان لے کر آئے طاغوت کے انکار کے بعد، یہ ایسا ہے اس نے ایسے مضبوط کڑے کو تھام لیا ہے جو کبھی نہیں ٹوٹے گا۔ تو ایمان لانے کے لیے ضروری ہے اللہ کے علاوہ پوجے جانے والوں کا انکار کیا جائے۔ صحیح مسلم میں ہے، امام الانبیاء نے فرمایا جو شخص لا الہ الا اللہ کہے اور اللہ کے سوا جن جن کی پوجا ہو رہی ہے ان کا انکار کرے، اس کا مال، اس کا خون مسلمانوں پہ حرام ہے، اس کے دل کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے۔ اللہ پر ایمان لانے سے پہلے، ایمان لانے سے پہلے اللہ کے علاوہ پوجے جانے والے ہر معبود باطل کا انکار مومن پہ فرض ہے، ہر شخص پر لازم ہے وہ اپنے معاشرے میں پوجے جانے والے معبودوں کا انکار کرے، اور اسے سنت ابراہیمی پر عمل کرنا ہوگا۔ سنت ابراہیمی کیا ہے؟ کہ وہ تمام معبودوں سے علیحدگی اور بیزاری کا اعلان کرتے ہیں۔ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، قد کانت لکم، تمہارے لیے ہے اسوہ حسنہ، فی ابراہیم والذین معہ، ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی زندگی میں وہ اسوہ حسنہ کیا ہے، وہ آئیڈیالائز زندگی کیا ہمارے لیے اللہ نے پیش کی ہے۔ اذ قالوا لقومہم، جب ابراہیم اور اس کے ساتھیوں نے اپنی قوم سے کہا تھا انا براء منکم، ہم تم سے بری ہیں، اہل شرک کو اپنی بیٹیوں کا نکاح دینے والوں، اہل شرک کو محبت سے امام بنا لینے والوں، اہل شرک کے سرداروں کو اپنے جلسوں کا صدر بنا لینے والوں، اپنے تنظیموں کا رہبر بنا لینے والوں، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میرے اور آپ کے لیے آئیڈیل کیا ہے؟ ان براء منکم، ہم تم سے بری ہیں، بیزار ہیں۔ گیارہویں کی کھیر لے کر کوٹھے پہ پھینک دے لینے والوں، انہیں پتہ نہ لگے کہ ہم کون ہیں۔ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، ہم تم سے بھی بری ہیں، اور جن جن کو تم پوج رہے ہو، جہاں جہاں ماتھے ٹیک رہے ہو، جن جن کو پکار رہے ہو، جس جس کا طواف کر رہے ہو، جس جس کے لیے رکوع کر رہے ہو، جس جس کو مشکل کشا اور حاجت روا مانا ہے، ہم تم سے بھی بیزار ہیں۔ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اور جن کو تم نے اللہ کے علاوہ اپنا معبود، مشکل کشا، حاجت روا، غوث آدم، بری کرنے والا، تم نے اس کو یہ نام دے رکھے ہیں، ہم ان سے بری ہیں۔ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ كَفَرْنَا بِكُمْ، ہم تمہارے منکر ہیں، تمہارا کفر کر رہے ہیں۔ وَبَدَأَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ، اے کاش یہ آیات میرے دل میں اتر جائیں، اے کاش یہ آیات اہل توحید کے سینے کو منور کر دیں، اے کاش اہل توحید ان آیات کے اوپر جینا اور مرنا سیکھ لیں۔ وَبَدَأَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ، اب ہماری تمہاری لڑائی، اب ہمارا تمہارا فساد، اب ہماری تمہاری علیحدگی، اب ہماری تمہاری ناراضگی، اب ہماری تمہاری بغاوت۔ ارے جن سے بغاوت کرنے کا رب حکم دیتا ہے اس کے ساتھ بیٹی کا رشتہ نہیں کیا جاتا، جس کے ساتھ بغاوت اور نفرتوں کا اللہ حکم دیتا ہے اس کو مسجد کا امام نہیں بنایا جاتا، اس کو اپنا قائد اور لیڈر نہیں مانا جاتا، اس کے لیے جینے مرنے کی باتیں نہیں ہوتی، اس کے ساتھ پیار و محبت کے معاملے نہیں ہوتے۔ ہماری تمہاری جنگ ہے، ناراضگی ہیں، عداوتیں ہیں، غصہ ہے، ابدن ہمیشہ کے لیے ایک راستہ ہے، یہ عداوتیں محبتوں میں بدل جائیں، یہ پیار و محبت کی فضائیں قائم ہو جائیں۔ کب؟ جب الیکشن کا سیزن آئے گا تمہارے پاس ووٹ مانگنے آئیں گے، تب۔ یہ اہل شرک سے جب نفرتیں محبت میں بدلیں گی کب؟ جب قربانی کا سیزن آئے گا، ہم نے کھلیں اکٹھی کرنی ہوگی، کھلنا سانو دیا جے نہیں، وہ موقع یہ نہیں ہے، وہ اتحاد کی فضا کہاں ہے؟ آئیے قرآن سے سنیے۔ حتی تؤمنوا باللہ وحدہ، جب تم بھی یہ ایمان لے آؤ داتا صرف عرش والا ہے، غوث آدم صرف عرش والا ہے، مالک الملک وہی ہے، وہی رازق ہے، خالق ہے، غریب نواز ہے، بندہ نواز ہے، بندہ پرور ہے، موت و حیات کا مالک ہے، مشکل کشا ہے۔ حتی تؤمنوا باللہ وحدہ، جب تم تنہا یکتا اللہ کی ذات، اس کی صفات اور اس کی عبادت کرنے والے بن جاؤ، ذات و صفات میں
کسی اور کو شریک کرنا چھوڑ دو، سچا ایمان لے آؤ، پھر ہماری تمہاری محبتیں دوبارہ قائم ہو سکتی ہیں، اور اگر یہ نہیں کرتے تو ہماری تمہاری دوستیوں کے سارے راستے بند ہیں۔ دین اسلام اللہ کا نازل کردہ آخری دین ہے، سابقہ تمام شریعتیں منسوخ ہو چکی ہیں، اب اسلام کو قبول کرنا ہی آخری راستہ ہے نجات کا۔ صحیح مسلم میں ہے، امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس ذات کی قسم، نبی فرما رہے ہیں، اور میرے نبی قسم اٹھائے بغیر بھی کہہ دیں تو نبی کی زبان مبارک سے جھوٹ، کفار نے بھی کہا تھا، ہم نے آپ کی زبان سے کبھی جھوٹ نہیں سنا، 40 سالہ زندگی کا ریکارڈ ہمارے سامنے ہے، یہ نبی بغیر قسم کے بھی کہیں تو سچ کہتے ہیں، اور نبی یہاں پہ قسم اٹھا کر کہہ رہے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان صلی اللہ علیہ وسلم، اس امت کا کوئی شخص بھلے وہ یہودی ہو، وہ عیسائی ہو، وہ میرے بارے میں سنتا ہے، اس کو پتہ لگتا ہے کہ مدینے والی سرکار امام الانبیاء بن کے زمین پہ آ چکے ہیں، آپ کو نبوت مل چکی ہے، اس کو میری نبوت کا علم ہو، اور پھر وہ اس حال میں مرے کہ مجھ پہ اور میری لائی ہوئی شریعت پہ ایمان نہ لائے، وہ سیدھا جہنم میں جائے گا۔ کون فرما رہا ہے؟ امام الانبیاء، جو میری شریعت اور مجھ پہ ایمان نہ لائے وہ کہاں جائے گا؟ وہ جہنم میں جائے گا، وہ جہنمی ہے۔ طاہر القادری صاحب فرماتے ہیں، عصریات ان کی ایک سی ڈی ہے، اگر آپ اس کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کریں یا ان کی کسی دکان سے خریدیں تو نام یاد کر لیں، عصریات، عین صاد را یا الف تا، اس سی ڈی میں فرماتے ہیں کہ جب بلیورز اور نان بلیورز کی بحث، مومن اور کافر کی بحث ہوتی ہے، تو عیسائی، یہودی، یہ ان کا شمار بلیورز میں ہوتا ہے، اہل ایمان میں ہوتا ہے، ان کو کفار کہنا جائز نہیں ہے۔ پوری دنیا میں جب تقسیم کی جاتی ہے تو بلیورز اور نان بلیورز کی تقسیم کی جاتی ہے، نان بلیورز کو کفار کہتے ہیں علمی اصطلاح میں، اور بلیورز ان کو کہتے ہیں جو اللہ کی بھیجی ہوئی وحی پر، آسمانی کتابوں پر، پیغمبروں پر ایمان لاتے ہیں، مذہب ان کا کوئی بھی ہو۔ تو جب بلیورز اور نان بلیورز کی تقسیم ہوتی ہے تو یہودی عقیدے کے ماننے والے لوگ اور مسیحی برادری اور مسلمان، یہ تین مذاہب بلیورز میں شمار ہوتے ہیں، یہ کفار میں شمار نہیں ہوتے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ کہا یہودیوں کو، عیسائیوں کو کافر کہنا جائز نہیں، یہ بلیورز میں ہیں، یہ مومنین میں شامل ہوتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں قادری صاحب آپ ان کو راضی کرنے کے لیے جو چاہیں کہہ لیں، ہمیں ہمارے آقا نے خبر دے دی، جو محمد کریم پر اور آپ کی لائی ہوئی شریعت اسلام پر ایمان نہیں لاتا وہ کافر ہے اور ہمیشہ کی جہنم میں جلنے والا ہے۔ یاد رکھیے، جو شخص رسول اللہ کے آ جانے کے بعد تورات اور انجیل کی تعلیم پر عمل کرنے والوں کے بارے میں یہ عقیدہ رکھے، وحدت ادیان کا یہ عقیدہ رکھے، یہ بھی ٹھیک ہیں، یہ بھی ہمارے ہیں اور یہ بھی ہمارے ہیں، یہودی بھی ہمارے ہیں اور عیسائی بھی، یہ سب مومنین ہیں، یہ سب جنت میں جانے والے ہیں، تو یہ شخص گمراہ ہے، یہ کافر ہے، اس کا دین ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسی طرح مسلمان کہلانے والے وہ لوگ جو کفر اکبر یا شرک اکبر میں ملوث ہیں، یا پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد قادیان کے جھوٹے مرزے کو نبی مانتے ہیں، یا دین اسلام کی بنیادی باتوں کو کا انکار کرتے ہیں، یہ بھی کافر اور مشرک ہیں۔ اگر کوئی ان کے کفر اور شرک میں شک کرتا ہے، ان کے مذہب کو سچا مانتا ہے، تو ایسا بندہ بھی مسلمان نہیں رہتا، بلکہ شریعت ان لوگوں سے بغض، نفرت، عداوت اور دشمنی کی تعلیم دیتی ہے۔ اہل ایمان کے بارے میں مالک کا فرمان سنیے، اہل ایمان کے لیے اہل شرک سے محبت حرام ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء، اے ایمان والو، اے کلمہ پڑھنے والو، اے رسول اللہ کی امت، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کرنے والو، اے اہل ایمان، مالک اعلان سنو، لا تتخذوا آباءکم، اپنے آباء اجداد کو، و اخوانکم، اپنے بھائیوں کو،
تم ولی نہ پکڑو ان سے محبتیں نہ کرو ان سے دوستیاں نہ کرو کب ان استحب الکفر علی الایمان جب وہ ایمان کی بجائے کفر سے محبت کرے اگر یہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں لے کر آتے وہ تمہارا باپ ہے وہ بھائی ہے وہ عزیز ہے وہ رشتہ دار ہے تم ان سے محبت نہ کرو اگر وہ ایمان کی بجائے کفر کو پسند کرتے ہیں وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ اور جو قرآن کی آیت سننے کے بعد قرآن کا حکم سننے کے باوجود باز نہیں آتا ان سے محبت کرتا ہے فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ پھر یہی ظالم ہے اور یہاں ظالم سے مراد مومن نہیں کافر ہے جو اہل ایمان میں شمار کرتا ہو اور اہل کفر سے محبت کرے اگرچہ وہ اس کا باپ ہو اگرچہ وہ اس کا بھائی ہو صدیق اکبر نے کہا تھا بیٹے کو جب بیٹے نے کہا تھا بابا تیری گردن تین مرتبہ میری تلوار کے نیچے آئی تھی باپ سمجھ کے چھوڑ دیا تھا بابا نے کہا تھا بیٹا تو خوش قسمت ہے تیری گردن میری تلوار کے نیچے ایک مرتبہ بھی نہیں آئی تو نے تو تین مرتبہ اپنی تلوار کو اس لیے روکا تھا کہ بابا ہے اور میری تلوار کے نیچے عبد الرحمن تیری گردن ایک مرتبہ آ جاتی لخت جگر نہ سمجھتا محمد کا دشمن سمجھ کے کاٹ ڈالتا صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کی تو یہ کیفیت ہے کتنے ہیں کلمہ پڑھنے والے جو اپنی بیٹی کا رشتہ اپنے بھتیجے سے بھتیجہ ہونے کی وجہ سے کر دیتے ہیں اور جانتے ہیں یہ قبروں پہ سجدے کرنے والا ہے یہ قبروں کا طواف کرنے والا ہے یہ غیر اللہ کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھ کے ان کو مشکلوں میں پکارنے والا ہے آجی غلطیں ٹھیک ہے لیکن بھتیجہ تو ہے نا بھائی کا خون تو ہے اگر تیرے اندر نبی کریم کی محبت جوش مار رہی ہے تو اللہ کا واسطہ ہے شریعت تجھے منع کر رہی ہے جو شرک کرنے والا ہو وہ باپ ہو صدیق اکبر والے ایمان کو اپناؤ لا تجد قوم يؤمنون بالله قرآن حکیم کی آیات کو اپنے دل میں اتاریے ہم اپنی بات کو پھر دہرائیں گے چھیڑنا کسی کو مقصود نہیں لیکن رب کے قرآن سے جوڑنے کا حق تو ہمیں ہے نا ہم کسی کے شیخ و حضرت کی توہین نہیں کرنا چاہتے لیکن جو میرے رب کے قرآن سے ٹکر لے اس کو پیر کیسے مان لوں اس سے محبتیں کیسے جوڑ لوں لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ مومنوں میں ایسی جماعت کو آپ کبھی نہیں پاؤ گے کہ جو اللہ پر ایمان لائیں آخرت کے دن پر ایمان لائیں یوادون من حاد اللہ پھر وہ ایسوں سے محبت کریں جو اللہ کے دشمن ہیں وَرَسُولَهُ اس کے رسول کے دشمن ہیں مومن اللہ رسول کے دشمن سے محبت بیٹی کا رشتہ دینا محبت کی نشانی یا نفرت کی امام بنانا محبت کی نشانی یا نفرت کی جماعتوں کے امیر بنانا محبت کی نشانی یا نفرت کی جلسوں کے صدر بنانا محبت کی نشانی یا نفرت کی ان سے چندے وصول کرنا محبت کی نشانی یا نفرت کی اہل ایمان مالک فرما رہا ہے نبی آپ کبھی اہل ایمان میں ایسا گروہ نہیں پائیں گے جو اللہ پر بھی ایمان لائیں آخرت پر بھی ایمان لائیں پھر ان سے محبت کریں جو اللہ کے دشمن ہیں اس کے رسول کے دشمن ہیں وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اَوْ أَبْنَاءَهُمْ اَوْ إِخْوَانَهُمْ اَوْ عَشِيرَتَهُمْ یہ قزن کی بات نہیں ہے یہ پیاروں کی بات نہیں ہے یہ برادری کی بات نہیں ہے کہ سید کی بیٹی تو سید کے گھر میں جائے گی نا اب غیر سید اہلِ توحید تو ملتے ہیں سید نہیں ملتے تو ہمارے لیے اہم تو سید ہے خان ہے راجپوت ہے آرائی ہے شیخ ہے ہماری تو اپنی برادریے ہیں ہمارے لیے یہ اہم ہے یہاں برادریوں کی بات نہیں مالی کہہ رہا ہے وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اگر باپ بھی اللہ کا دشمن ہے بیٹا اللہ کے دشمن باپ سے بھی محبت بیٹے نے تلوار رکھی تھی باپ کے سینے پر اور کہا تھا بابا تو میرا بابا تو ضرور ہے لیکن تُو نے کہا ہے آج عزت والے مدینے سے ذلیلوں کو نکال دیں گے تو ذلیل ہے محمد عزت والے ہے رب محمد کی قسم مدینے کی دھرتی پر ہر بندہ قدم رکھ سکتا ہے بابا تجھے اس وقت تک داخل نہیں ہونے دوں گا جب تک میرے محمد اجازت نہ دے دے صلی اللہ علیہ وسلم بابا سے آ کر کہا آقا سے آ کر کہا تھا آقا اگر میرے باپ کو قتل کرنے کا فیصلہ کر چکے ہو یہ خدمت میرے ذمہ لگانا
میں باپ کی گردن کو کاٹ کر آپ کے قدموں میں ڈھیر کر کے اعلان کروں گا، مجھے محبت اللہ سے ہے، اس کے رسول سے ہے، اگر ان کے مخالف میں باپ بھی آتا ہے تو میرے نزدیک اس کی کوئی حیثیت ماں نے کہا تھا تپتے ہوئے ریت میں لیٹ کر، بیٹا تیری اور میری محبت بڑی مشہور ہے، عرب کے اندر بڑی معروف ہے، بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو چھوڑ دے، وگرنہ ریت میں لیٹی رہوں گی، چھاؤں میں نہیں بیٹھوں گی، کھاؤں گی نہیں، پیوں گی نہیں، ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر جاؤں گی، لوگ تجھے ماں کا قاتل کہہ کے پکارا کریں گے، یا مجھے بچا لے یا محبت رسول کو بچا لے۔ اس صحابی نے کہا تھا ماں تو ایک ہے، میں نے ایک کے بطن سے جنم لیا ہے، کاش میں نے ایک کے پیٹ سے جنم نہ لیا ہوتا، میری سو مائیں ہوتی، ماں اگر میری سو مائیں ہوتی اور یکے بعد دیگرے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرنا شروع کر دیتی، رب محمد کی قسم میں سو کی سو مائیں مروا لیتا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دامن نہ توڑتا۔ اہل ایمان بھی ہو، اہل توحید بھی ہو، پھر اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے محبت کرے، ولو کانوا آباءہم وہ ان کا باپ بھی ہو، او ابناءہم بیٹا ہو، او اخوانہم ان کے بھائی ہو، او عشیرتہم ان کے رشتہ دار ہو، وہ سب سے رشتہ توڑ سکتے ہیں، نہ عرش والے سے توڑتے ہیں نہ مدینے والے سے توڑتے ہیں۔ افسوس آج کلمہ پڑھنے والے اہل شرک اور کفر کی محبت میں ایسے ہی ڈوبے ہوئے۔ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے بیٹے ہیں محی الدین، اس رب الاول کو انا للہ و انا الیہ راجعون، عیسائیوں میں کے چرچ میں جہاں ان ظالموں نے صلیب لٹکائی بھی ہے، یہ صلیب کے پجاری جن کا یہ عقیدہ ہے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے اور مالک قرآن آواز لگا رہا ہے، تکاد السماوات یتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا ان دعوا ان دعوا للرحمن ولدا، آسمان پھٹ جائے، زمین ریزہ ریزہ ہو جائے، پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، ان دعوا للرحمن ولدا، ان ظالموں نے اللہ کا بیٹا بنا لیا۔ ان ظالموں کے چرچ میں جا کر میلاد النبی کا کیک کاٹنے والوں، یہ تو میرے رب کو گالیاں دینے والے ہیں، یہ تو میرے رب کو گالیاں دینے والے ہیں۔ آج کی اس تقریب کی قابل صد احترام میزبان ریورنڈ چمن سردار صاحب، سردار بھوشن سنگھ صاحب، سردار جسوندر سنگھ صاحب، سینئر نائب ناظم اعلیٰ تحریک منہاج القرآن شیخ زاہد فیاض صاحب، آج کی اس تقریب کی رونق دیگر میزبان اور مہمانان گرامی قدر، اور خصوصاً آج لاہور بیپٹسٹ چرچ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام تاجدار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانے کے لیے موجود اور شریک شرکائے مجلس، اللہ رب العزت کا بے پایاں لطف و کرم اور احسان عظیم ہے کہ جس نے توفیق عطا فرمائی کہ ایک بار پھر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میلاد کی خوشی کو محبت سے منا سکیں۔ نواقض اسلام میں سے چوتھی بات جس نے یہ سمجھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور کی طریقہ زندگی زیادہ مکمل اور زیادہ جامع ہے، یا یہ عقیدہ رکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ حکمرانی سے بہتر کوئی اور طریقہ حکمرانی زیادہ بہتر ہے۔ ہاں جی بات تو ٹھیک ہے، خلافت راشدہ کا نظام تو بڑا اچھا ہے، اسلام نے طریقہ جو، لیکن آج کل کا جو ماحول ہے نا، آج کل اسلام نہیں چل سکتا، اب ہمیں باہر سے جمہوریت لانی پڑے گی، ہمیں کفار کا طریقہ حکمرانی لانا پڑے گا، جس نے نبی کے طریقہ حکمرانی کی بجائے کسی اور کے طریقہ حکمرانی کو زیادہ بہتر کامل سمجھا تو وہ انسان ایمان والوں میں سے نکل کے کفر والوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ مالک نے نبی کریم کے ذریعے اس امت کو کامل دین دیا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے دین کو کامل کر دیا، تم پہ اپنا انعام پورا کر دیا، تمہارے لیے اسلام کو میں نے پسند کیا، اس پر رضا مند ہو گیا۔
اس لیے اللہ کے ہاں کامل دین اسلام کے علاوہ کوئی اور دین قابل قبول نہیں ہے۔ اللہ کے لیے میرے ان جملوں پہ تھوڑی سی توجہ کرنا، اللہ کا واسطہ دے کر آپ کو مخاطب کر رہا ہوں۔ لوگو، اسلام لنگڑا لولا دین نہیں ہے، اسلام اندھا کانا دین نہیں ہے، اسلام مولویت کا نام نہیں ہے کہ نماز پڑھنی ہو تو اسلام سے لے لو، روزہ رکھنا ہو تو اسلام سے لے لو، مسجد میں آنا ہو تو اسلام سے لے لو، نکاح کرنا ہو تو اسلام سے لے لو، باقی تجارت میں تم آزاد ہو، جیسے مرضے سود کی تجارت کرو، سود کھاؤ، سود پہ گاڑیاں لو، سود پہ مکان لو، سود پہ ٹریکٹر لو، سود پہ ذریعہ سامان لو، سود پہ گھر کو بہترین تیار کرو اور اس کو بہترین بناؤ۔ یاد کر لو، سود کا ایک لقمہ کھانے والا 36 مرتبہ زنا کرنے سے زیادہ گندا ہے۔ کہ اسلام لنگڑا لولا دین ہے، یہاں تجارت کا نظام نہیں ہے، یہاں حکومت کا نظام نہیں ہے۔ اب حکومت کا نظام لینے کے لیے ہمیں جمہوریت کی شریعت کو اپنے دین کے اندر داخل کرنا پڑے گا۔ نماز دین سے لے لو، روزہ دین سے لے لو، جمہوریت کہیں اور سے لے لو، معیشت کہیں اور سے لے لو، معاشرت کہیں اور سے لے لو، طریقہ تہذیب کہیں اور سے لے لو، شادی بیاہ کے طریقے کہیں اور سے لے لو۔ جس نے یہ عقیدہ رکھا کہ اسلام سارا کا سارا کامل دین اس وقت کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتا بلکہ باقی نظام جو لوگوں نے بنائے ہیں وہ اس سے زیادہ بہتر ہیں، تو یہ انسان اہل ایمان میں سے نہیں ہے، اور مالک اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو قبول بھی نہیں کرے گا۔ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرتا ہے، شادی کرتے ہوئے کوئی اور دین، تجارت کرتے ہوئے کوئی اور دین، سیاست کرتے ہوئے کوئی اور دین، معیشت اور معاشرت میں کوئی اور دین، تو اللہ اس کو قبول نہ کرے گا اور آخرت میں نقصان پانے والوں میں یہ شامل ہوگا۔ جس نے انسان کے بنائے ہوئے طاغوتی نظام کو، ان کے قوانین کو، ان کے طریقوں کو بہتر سمجھا، یا زانی کو رجم کرنے، چور کے ہاتھ کاٹنے کو آج کے دور کے لیے نامناسب خیال کیا۔ کتنے ظالموں کے جملے آپ نے سنے ہیں، وہ جی بات تو ٹھیک ہے لیکن اسلام کی جو حدود کی سزائیں ہیں، زانی کو رجم کرنا، چور کے ہاتھ کاٹنا، یہ وحشیانہ سزائیں ہیں، یہ غیر انسانی سزائیں ہیں۔ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، تجھے انسانیت کا زیادہ پتہ ہے اور جس نے انسانیت کو پیدا کیا ہے وہ ان کو نہیں جانتا؟ جس نے یہ سمجھا کہ اسلام کی یہ حدود کا نظام وحشیانہ ہے، ظالمانہ ہے، رجم کرنا ظالموں والا کام ہے، کوڑے مارنا ظالموں والا کام ہے، چوروں کے ہاتھ کاٹنا ظالموں والا ہے، یہ نامناسب ہے، اس کی بجائے جو لوگوں نے قانون بنا رکھے ہیں وہ بالکل جائز اور ٹھیک ہیں، یہ انسان وادی ایمان سے نکل کر وادی کفر میں داخل ہو جاتا ہے۔ الم ترى الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك يريدون ان يتحاكموا الى الطاغوت، کیا آپ نے انہیں نہیں دیکھا جن کا دعویٰ تو یہ ہے کہ جو کچھ آپ پہ نازل ہوا ہم اس پر ایمان لے کر آئے، جو آپ سے پہلے نازل ہوا اور ہم ان پر ایمان لے کر آئے، لیکن فیصلہ کرواتے ہوئے یہ طواغیت کے پاس جاتے ہیں، طاغوت کی عدالتوں میں جاتے ہیں، غیر اللہ کے بنائے ہوئے نظام اور ان کو لاگو کیے ہوئے نظاموں سے اپنا فیصلہ کرواتے ہیں۔ وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفُرُوا بِهِ، اور ان کو تو اللہ نے حکم دیا تھا کہ تم ان نظام کو، طاغوت کی عدالتوں کا انکار کرنا، ان نظاموں کا انکار کرنا اور اللہ کی اتارے ہوئے قانون کے مطابق فیصلہ کرنا۔ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا، اور شیطان تو چاہتا ہے انہیں بہکا کر دور کی گمراہی میں ڈال دے۔ قرآن حکیم کی ایک اور آیت پہ غور کیجئے، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ مالک اعلان کر رہا ہے، فَلَا وَرَبِّكَ، تیرے پروردگار کی قسم، لَا يُؤْمِنُونَ، یہ مومن نہیں ہو سکتے۔ کب تک؟ حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک اپنے ہر جھگڑے میں، ہر مسئلے میں، ہر اختلاف میں فیصلہ اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے نہ کروا لیں، اور فیصلہ کروانے کے بعد ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، جو فیصلہ آپ کر دو آپ کے فیصلے کے خلاف دل میں ان کے نفرت بھی نہ آئے۔ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، اور اس پہ عمل کر کے بھی دکھائیں، اگر یہ آپ کو فیصل مانے، آپ سے فیصلہ کروائیں، آپ کے فیصلے کے خلاف دل میں نفرت نہ آئے، اس فیصلے پہ عمل کر کے دکھائیں، اب یہ مومن ہے، اور اگر یہ چار کام نہیں کرتے اللہ کہتا ہے تیرے پروردگار کی قسم یہ مومن بھی نہیں ہے۔ جس کسی نے نبی کریم کی لائی ہوئی شریعت کی کسی چیز کو ناپسند کیا، پانچویں چیز
جو انسان کو وادی ایمان سے وادی کفر میں لے جاتی ہے. اگر اللہ کے نبی کی لائی ہوئی شریعت کی کوئی چیز کسی کو ناپسند ہو اور وہ اس سے بغض رکھے, اللہ کے نبی کی لائی ہوئی شریعت کی کوئی چیز کسی کو ناپسند ہو اور اس سے نفرت کرے, بغض رکھے, تو ایسا انسان بھی وادی ایمان سے نکل کے وادی کفر میں داخل ہو جاتا ہے. ایک ہے نبی کی شریعت کے کسی مسئلے پر عمل نہ کرنا, ایک ہے اس سے نفرت کرنا, اس سے بغض کرنا. مثال دیتا ہوں اس کی. ایک شخص داڑھی شیو کرواتا ہے اور اس کے دل میں یہ ہے کہ میں گناہ کا کام کر رہا ہوں, غلط کام کر رہا ہوں, اللہ مجھے معاف کرے. یہ گناہ گار ہے. یہ کون ہے؟ گناہ گار ہے. ایک ہے جس کو داڑھی سے نفرت ہے. داڑھی چاڑی, داڑھی کیا چیز ہوتی ہے؟ داڑھی میں اسلام رکھے. اسے کوئی کہو نا بھائی داڑھی رکھ, داڑھی میں اسلام رکھے. بھائی یہ شیطان کا جملہ ہے. اگر آپ یوں چلو گے تو کوئی چیز بھی اسلام میں, نماز میں اسلام رکھا ہے, روزے میں اسلام رکھا ہے, حج میں اسلام رکھا ہے, قربانی میں اسلام, ایک ایک ایٹم نکالتے جاؤ, نہ روزے میں اسلام. اسلام قال اللہ وقال الرسول میں ہے یہ چیز. نہیں جی نہیں, داڑھی اسلام میں ہے, اسلام میں داڑھی نہیں. ایک بندے کو داڑھی سے نفرت ہو, وہ کلین شیو کو دیکھے تو بڑا مسکرا کر ملے, ماشاءاللہ میرے ورگا ہی آ گیا ہے. اور اگر کوئی داڑھی والا مل جائے تو مولوی, داڑھی والا مولوی, نہیں دیکھا پتا, ملا پرے ہم, ملا صاحب, مولوی صاحب پرے ہیں, صوفی صاحب, حاجی, اس کو نام سے پکار. اس لیے کتنے لوگ ہیں جو بیچارے داڑھی اس لیے نہیں رکھتے کہ جناب مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں نا میں 17 گرین کا آفیسر, گریڈ کا آفیسر ہوں, میں بہت بڑا آفیسر ہوں, میرے بڑے اوپر ہائی لیول کے لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا ہے, اب تو مجھے سر کہہ کر پکارتے ہیں. اگر داڑھی رکھ لی تو سویزا پیچھے ہو جائے. اگر داڑھی نہ رکھے تو گناہگار, اگر داڑھی سے نفرت کرے تو یہ اس کے کفر کی نشانی. اسی طرح پردہ کرنا, ایک عورت پردہ نہیں کرتی وہ گناہگار ہے, لیکن اگر اسے پردے سے نفرت ہو, پردے سے نفرت ہو, تو یہ اس کی نفرت کرنا رسول کی شریعت سے نفرت ہے جو اس کو کفر میں لے جاتی ہے. ایک اور مثال سے سمجھ لیں. چار شادیاں کرنا اسلام میں اجازت ہے, ضروری نہیں ہے سارے اوکھے نہ ہو وہ جڑے ہو رہے ہیں انہوں نے ہونڈے ہو. ہم الحمدللہ دو کر چکے ہیں, تیسری کے چکر میں ہیں, پریشان نہیں ہونا. ایک ہے چار شادیاں کرنا سنت ہے, کوئی کرنا چاہے کر لے, نہیں کرنا چاہتا نہ کرے, ٹھیک ہے. ایک ہے چار شادیوں والے مسئلے سے نفرت. یہ چار شادیاں, مردوں کو چار شادیاں. اگر ایک عورت چار شادی کے مسئلے سے بغض رکھتی ہے, نفرت کرتی ہے, ایک تو ہے دل میں جو ویسے ایک سوک ناپے کا جو جذبہ آتا ہے وہ اپنی جگہ پہ, لیکن اگر شریعت کی اس بات سے اسے نفرت ہو, یہاں بھی ڈر لگا رہتا ہے کب دوسری کر لیں گے, اور جنت میں تو ہیں دو حورے پہلے سے بیٹھی ہوئی ہیں. اگر اس کو چار شادیوں سے, مرد کو یا عورت کو, نفرت ہو, اس مسئلے سے نفرت ہو جائے, تو یہ اسلام کی لائی ہوئی بات سے نفرت اس کو وادی کفر میں دھکیل سکتی ہے. اسی طرح اسلام کی کوئی بات اگر وہ پسند نہ ہو, اس سے بغض رکھے. دو مردوں, دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے. اگر اسلام کی لائی ہوئی اس بات سے کسی کو نفرت ہو, ٹھیک ہے, وہ اپنی زبان سے عقلی طور پہ اس کے دلائل دے کے اس کا رد کرے, زانی کے رجم کرنے سے اسے نفرت ہو, چور کے ہاتھ کاٹنے سے اسے نفرت ہو, تو ایسے لوگ دین کی کسی ایک بات سے بغض رکھنے کی بنا پر کافر ہو گئے. ان کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں, کیونکہ وہ شریعت کی ہر ہر بات کو ماننے کے پابند ہیں. اگر وہ کسی بات سے, شریعت کی بات سے نفرت کر رہے ہیں, تو یہ اسلام سے نفرت کر رہے ہیں. مالک فرماتا ہے والذین کفروا فتعسل لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. عورتوں میں شور آ رہا ہے, براہ مہربانی ان کو خاموش کروائیے. اب چار شادیوں کا مسئلہ ہے تو شور ہی کریں گے بیچاری, کیا کریں گے. میں ہر مرد کو نہیں دعوت دے رہا کہ آپ اس پنگے میں پڑھیں, لہذا آپ ایک پہ ہی صبر کریں. یہ نہ ہو اگلے درس میں ہم آئیں تو کوئی یہاں بیٹھنے سننے والا ہی نہ ہو, بیویاں گھر میں ہی روک لیں گے خبردار اس مولوی کے درس میں نہیں جانا. جو کرنا چاہیں, یہ وادی بڑی مشکل ہے, پھر اس میں عدل و انصاف آپ پہ فرض ہو جاتا ہے. امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو دو شادیاں کرتا ہے یا ایک سے زیادہ اس کی بیویاں ہیں اور وہ عدل نہیں کرتا, انصاف نہیں کرتا, قیامت کے دن ایسے اٹھے گا کہ اس کی ایک سائیڈ پہ فالج گرا ہوا ہوگا. ایک طرف جھک جانا, ایک کو لٹکا ہوا چھوڑ دینا, یہ بھی گناہوں کے اندر بہت بڑا گناہ ہے. اگر اس میدان میں اترنا ہے تو اچھی طرح سوچ کے اتریں کہ آپ کو دونوں کے درمیان انصاف کرنا پڑے گا, ٹائم میں انصاف, باریوں میں انصاف, کھانے میں انصاف ہے. تو مالک فرماتا ہے جو لوگ کافر ہوئے انہیں ہلاکت ہو, اللہ ان کے اعمال غارت کر دے گا. یہ اس لیے کہ وہ اللہ کے نازل کردہ دین سے ناخوش ہوئے, پس اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے. ذلک بانہم کرہوا ما انزل اللہ,
جو اللہ نے نازل کیا اس سے نفرت کی، فَأَحْبَتَ أَعْمَالَهُمْ، ان کے اعمال برباد ہو گئے۔ بس اللہ کے نازل کردہ دین سے ناخوش ہونے والا کافر ہے، اس کے اعمال ضائع کر دیے جائیں گے۔ منافقین کے اعمال کے ضائع ہونے کی وجہ بھی یہی مالک نے بیان فرمائی کہ وہ اللہ کی رضا مندی کو پورا جانتے تھے۔ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ، یہ اس لیے، یہ منافقوں کے اعمال کیوں برباد ہوئے؟ کہ انہوں نے اس راستے پر چلے، اس راہ کے راہی بنے، اللہ کو انہوں نے ناراض کر دیا اور انہوں نے اس کی رضا مندی کو برا جانا، تو اللہ نے ان کے سارے اعمال کو برباد کر دیا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے۔ پانچ ہم نے ناقد بیان کیے ہیں، کبھی اللہ نے زندگی میں پھر کبھی موقع دیا تو اگلی مجلس پھر برپا ہوگی، ٹائم کافی ہو چکا ہے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما دے، ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے، ہمیں موت دے تو اس حال میں دے۔ اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں، ادھر ہماری روح نکل رہی ہو، ادھر ہمارے لیے جنت کے فیصلے ہو رہے ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ حلالہ کیا ہے، اس کی تفصیل بیان کریں۔ حلالہ بغیرتی کا پاٹ ہے، بے حیائی کا دروازہ ہے، زنا کا دوسرا نام ہے۔ اس کی ڈیٹیل کے لیے آپ جاوید بھائی سے ہماری دو سیڈیز تین طلاق اور حلالے کی چھری لے سکتے ہیں۔ ایک حدیث آپ کو سنا دیتا ہوں، اللہ کے نبی نے فرمایا کیا تمہیں کرائے کا سانڈ نہ بتاؤں؟ فرمایا بتائیے، فرمایا حلالہ کرنے والا، حلالہ کرنے والا کروانے والا دونوں لعنتی ہیں۔ طلاق کون دیتا ہے جی؟ مرد طلاق دیتا ہے، قصور کس کا ہوتا ہے؟ مرد کا۔ بیوی تو گھر میں روٹیاں پکا رہی، یہ بار سے طلاق طلاق طلاق، تین فائر اکٹھے لگے۔ اب پریشان ہوا کہ اس کا تو حق مہر 2 لاکھ روپیہ تھا، 10 مرلے کا پلاٹ بھی تھا، 5 میرے بچے بھی ہیں۔ اب اوکھا سوکھا ہو گیا، مولوی صاحب میں غصے میں آ کے 3 طلاقیں دے بیٹھا۔ بھائی کسی نے پیار میں بھی طلاق دی؟ غصے میں تو طلاق دی جاتی ہے۔ اب مولوی صاحب کہتے ہیں جی حلالہ ہی کرنا پینا، تو جی وہ کیا ہے، 1-2 رات کے لیے کسی اور کو، پھر یہ بکری دوبارہ کھول کے اپنے گھر لے آؤ، ٹھیک ہے؟ یہ بھیڑ بکری نہیں ہے، یہ اللہ کی باندھی ہے، اس کے ساتھ یہ مذاق ہے۔ قصور مرد کا تھا، حلالہ مرد کا ہونا چاہیے، عورت کا نہیں۔ جس نے قصور کیا ہے اس کا حلالہ کرواؤ۔ کیا حدیث میں کم اہل اہل و عیال ہونے کی ترغیب آئی ہے؟ مثلا ہم اور ہمارے دو، حکیم الامت کی تحریر بہشتی زیور سے اس کی تائید ہوتی ہے، روشنی ڈالیں۔ بچے دو ہی اچھے ہیں، یہ کفار کے جملے ہیں، اہل ایمان کے جملے نہیں ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی لڑکی سے شادی کرو جو زیادہ بچے پیدا کرنے والی ہو، تاکہ قیامت کے دن میں اپنی امت کی کثرت پہ فخر کروں گا۔ کفار کیا کہتے ہیں، وسائل بہت تھوڑے ہیں، آبادی بڑھ گئی، کھائیں گے کہاں سے؟ ارے بھلے آدمی، وہ کھانے کے لیے ایک منہ لا رہا ہے، کمانے کے لیے 2 ہاتھ نہیں ہے۔ نحن نرزقکم وایاہم، تمہارے رازق، تمہارا رازق بھی اللہ، اور جو آ رہا ہے اس کا رزق بھی اللہ کے ذمے ہے۔ آپ ذرا مہربانی کر کے کیو ٹی وی کے بارے میں وضاحت کیجئے، کیونکہ ادھر جو لوگ بیٹھے ہیں زیادہ تر لوگ اس ٹی وی کا مشاہدہ کرتے ہیں۔ کیو ٹی وی شرک کو پھیلانے میں اس وقت میدان میں اترا ہوا ہے۔ کیو ٹی وی کا اصل نام تو ہے قرآن ٹی وی، لیکن میں بھی اس کو کیو ٹی وی مانتا ہوں، قرآن ٹی وی نہیں، یہ قبر پرست ٹی وی ہے۔ اس کے ذریعے قبر پرستی کی دعوت ہے، اس کے ذریعے شرک کی دعوت ہے۔ استخارہ کا پروگرام جو کیو ٹی وی پہ چلتا ہے، اس کی تفصیل ہماری سی ڈی میں آپ کو مل جائے گی۔ استخارہ کی ہماری سی ڈی ہے، ہم نے پورے ان کے کلپ ڈال کے ان کا جواب دیا ہے۔ بہرحال یہ ٹی وی اور اس کے بعد اب نیا چینل، ایک اور مدنی چینل کھل گیا ہے، یہ تمام کے تمام جہنم کی طرف دوڑ لگانے میں بہت سپیڈ سے جا رہے ہیں۔ ان سے بچیے، جو وقت ملے قرآن کو ترجمے سے پڑھیے، امام الانبیاء کی احادیث کو ترجمے سے پڑھیے۔ اگر کسی کی بیوی ٹی وی دیکھے اور اس کا شوہر اسے نہ روکے تو وہ دیوس کہلائے گا، اگر وہ اس کے اندر گندے پروگرام دیکھتی ہے، واہیات پروگرام چلتے ہیں اور وہ خاوند نہیں روکتا تو واقعی یہ اسی برادری سے ہے۔ لیکن اگر اس کے قرآن پاک کی تلاوت چلتی ہے، علمی دروس آتے ہیں اور اس کو وہ دیکھتی ہے، لیکن اس کی نظر شہوت والی نہیں ہے، تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ مندرجہ ذیل عقائد کی قرآن و حدیث کی روشنی میں وضاحت کریں۔ وحدت الوجود، حلول، وحدت الوجود، پیارے بھائی یہ 3 نقطوں کے لیے 2 گھنٹے چاہیے۔ اس پر ہماری ایک سی ڈی
میں اس دفعہ لے کر آیا ہوں، آپ کو مل جائے گی، ڈاکٹر اسرار اور عقیدہ وحدت الوجود، اس میں ہم نے یہ تینوں مسئلے بیان کیے ہیں، آپ وہ لے کر سن سکتے ہیں۔ بہرحال مختصر آپ کو بتا دوں، وحدت الوجود وحدت الشہود تقریباً ملتا جلتا ایک ہی عقیدہ ہے کہ کائنات میں جو کچھ ہے وہ نعوذ باللہ اللہ کا وجود ہے۔ اس کے لیے انہوں نے ایک من گھڑت روایت کو پکڑا، کنتو کنزن مخفین، کہ اللہ نے کہا میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے اپنا آپ لوگوں کو دکھانا چاہا، اب کائنات میں جو کچھ ہے وہ میرا ہی روپ ہے۔ یہ کفر کا عقیدہ ہے، اس کا امام ابن عربی گزرا ہے جو کہا کرتا تھا العبد حق والعبد حق الرب حق والعبد حق، بندہ بھی اللہ ہے اور اللہ بھی بندہ ہے، مجھے نہیں پتا شریعت کس کے لیے آئی ہے، یہ کفر کا عقیدہ ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اپنے ماں باپ یا کسی رشتہ دار کی قبر میں جانا حرام ہے کہ نہیں؟ فاتحہ پڑھنے کی غرض سے ماں باپ کی قبروں پہ جائیں، عام مسلمانوں کی قبروں پہ جائیں، ان کے لیے دعا پڑھیں، وہاں کھڑے ہو کے فاتحہ پڑھنا، چاروں کل پڑھنا اور ان کی روح کو بخش دینا، یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ کیا ہم باطل فرقوں کی جماعتوں کے ساتھ، مثلا جماعت اسلامی، جماعت تبلیغ، انہیں اصلاح کرنے کے لیے جڑ سکتے ہیں اور جو دعوت کے صحیح منحج سے نہیں ان کو دعوت دے سکتے ہیں؟ جی بالکل، آپ ان کو دعوت دیں، لیکن دعوت دینے سے پہلے آپ کے پاس بنیادی علم ہونا ضروری ہے، ان تک پہنچا کر ان کی غلطیاں جو قرآن و حدیث کے خلاف مسائل ہیں وہ بتائیے، لیکن ان کے ساتھ ملنا، ان کے نظم میں شامل ہو جانا جائز نہیں ہے۔ کیا عربوں کا جماعت میں نکلنا جماعت تبلیغ کا حق ہونا دلیل ہے؟ نہیں، دلیل یہ ہے کہ وہ جو چیز پیش کر رہے ہیں کیا وہ قال اللہ و قال رسول کی صدائیں ہیں؟ ان کے ہاتھ میں فضائل اعمال اور فضائل صدقات ہے، اور یہ دونوں کتابیں شرک کی دعوت سے بھری ہوئی ہیں۔ آپ نے کل اپنے خطاب میں جو کفریہ عبارات کے حوالے دیے، کیا ہم ان باطل عبارتوں کو لکھنے والوں اور عقیدوں کے رکھنے والوں کی تکفیر کر سکتے ہیں، یا صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے کفریہ کام کیا؟ جو انسان اس باطل عقیدے کو پیش کرتا ہے، اس کا دائی ہے، اس کو پیش کر رہا ہے، اس کی ترویج کر رہا ہے، وہ ضرور اس کفر کے اندر شامل ہے، لیکن چونکہ وہ مر چکا ہے، اس لیے یہ کہہ دیجئے یہ عقیدہ کفریہ ہے اور اس عقیدے کا حامل کافر ہے۔ شخص واحد کی تکفیر کرنے کے لیے علماء اہل سنت نے کئی اس سے شرائط پہلے بیان کی ہیں۔ کیا غیر محرم کے ساتھ بات کرنا یا ہاتھ ملانا جائز ہے؟ ہاتھ ملانا عورت کا مرد کا غیر محرم عورت سے، عورت کا غیر محرم مرد سے شریعت اسلامیہ میں حرام ہے۔ مجبوری میں کوئی بات کرنی پڑے تو بغیر لوچ کے بات کی جا سکتی ہے۔ کیا بھائی کی بیوی سے بات کرنا جائز ہے بغیر مقصد کے؟ بھابھی سے گپ شپ مارنا جائز نہیں ہے، لیکن اگر کوئی مجبوری کے اندر بات کرنی پڑ جائے بغیر لوچ کے بات کی جا سکتی ہے، اس کے اندر لوچ نہ ہو، اس کے اندر گناہ کی دعوت کا انداز نہ ہو۔ فرض نماز میں امام کے پیچھے صفاتیں پڑھنے میں اختلاف ہے، براہ مہربانی وضاحت کریں۔ سورۃ فاتحہ جو نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی، جو سورۃ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی، امام کے پیچھے ہوں تب بھی آپ پڑھیں گے، اکیلے ہوں تب بھی پڑھیں گے، ہر حال میں سورۃ فاتحہ پڑھیں۔ رفع دین کرنا حدیث سے ثابت ہے، وضاحت کریں۔ نیت بتائیں اس کے منسوخی کے حوالے سے کوئی حدیث یا ثبوت ہے؟ رفع دین کرنا حدیث سے ثابت ہے، صحیح بخاری کے اندر، صحیح مسلم کے اندر احادیث موجود ہیں، منسوخی کی کوئی ایک صحیح روایت اس دھرتی کے اوپر موجود نہیں ہے۔ داڑھی ایک مٹھ رکھنی سنت ہے یا نہیں، یا کتنی بڑی لازمی ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا داڑھیوں کو معاف کر دو، وفر اللحا وفرو ای کثیرو، ان کو بڑھاؤ، ان کو زیادہ کرو۔ آپ کی کسی حدیث سے داڑھی کاٹنا، ایک مٹھ رکھنا، گال چھیلنا، نیچے سے کٹوانا ثابت نہیں ہے۔ پاکستان سے بلوچستان کی علیحدگی کے مسئلے کو لے کر میرا بڑا بھائی فوجیوں کو مار کر شہید ہوا، کیا وہ شہیدوں میں ہے یا نہیں؟ شہید وہ ہے جو اسلام کے لیے لڑتا ہے۔ کسی ملک سے آزاد ہونا، کسی ملک کے ساتھ ملنا، یہ سیاسی مسائل ہیں، اس کا اسلام سے تعلق نہیں ہے۔ آپ کا پتہ نہیں کیا لکھا ہے، تین طلاق ایک دفعہ میں دینے سے حلالہ کے بغیر رجوع ممکن ہے یا نہیں؟ حلالہ کی کیا شرعی حیثیت ہے؟ اگر کوئی شخص قرآن و حدیث کے سارے مسئلے مانتا ہے، قرآن و حدیث کے سارے مسئلے مانتا ہے، تو اس کے لیے شریعت کا یہی فتویٰ ہے کہ اگر اس نے غلطی سے ایک مجلس میں تین طلاقیں دے دی تو وہ ایک ہوں گی، تین نہیں ہوں گی۔ شریعت کے اگر سارے مسئلے مانے، اگر اوکھے ٹائم ادھر آ کر صرف ایک مسئلہ لے کر باقی سارے وہیں سے لیتا ہے، تو جہاں سے وہ سارے مسئلے لیتا ہے یہ مسئلہ بھی وہاں سے لے، اور ان کے پاس اس کا حل سوائے حلال لے کے اور کچھ نہیں ہے۔ وسیلے کا مفہوم قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیں، کیا زندہ یا مردہ شخص کا ہستی کا وسیلہ پکڑ کر دعا کروائی جا سکتی ہے؟
وسیلہ اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، ان کے وسیلے سے دعا کریں، اپنے نیک اعمال کا وسیلہ پیش کریں، کسی نیک زندہ بزرگ سے جا کر دعا کروائیں، یہ جائز ہیں۔ شخصیات کے وسیلے کی تعلیم نہ قرآن نے دی ہے، نہ حدیث نے دی ہے، نہ صحابہ کے منہج سے یہ بات ملتی ہے۔ کیا فجر کی نماز جان بوجھ کر تاخیر سے پڑھنا کفر ہے؟ اگر ہے تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ شیخ ابن باز، عبدالعزیز ابن باز رحمہ اللہ سے ایک شخص نے سوال کیا کہ میں، یا سلام، اتنے سارے شیخ، میں فجر کی نماز کا الارم لگا کر نہیں سوتا، میں 7 بجے کا الارم لگا کر سوتا ہوں۔ کتنے بجے کا؟ کیونکہ 7:30 میں نے ڈیوٹی پہ جانا ہوتا ہے، میں اٹھتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں، ناشتہ کرتا ہوں، ڈیوٹی پہ چلا جاتا ہوں، میرے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو سماحت الوالد علامہ عبدالعزیز ابن باز رحمہ اللہ نے فتویٰ دیتے ہوئے پہلا جملہ یہ لکھا کہ تو کافر ہے، مسلمان نہیں۔ کیوں؟ اللہ نے نماز کا جو فرض مقرر کیا ہے وقت، تو نے اس کو بدل کر اپنے نفس کی خواہشات پہ چلتے ہوئے نیا وقت مقرر کر لیا ہے، تو یہ تیرے کفر پہ دلیل ہے۔ ایک بندہ وہ ہے جو فجر کی نماز پہ الارم لگاتا ہے لیکن نیند کی شدت کی وجہ سے وہ نہیں اٹھ سکتا، وہ جب اٹھے گا نماز پڑھے گا، اس کا حال الگ ہے، اس کا حال الگ ہے۔ لیکن ایک بندہ وہ ہے جو الارم ہی 8 بجے کا لگاتا ہے کیونکہ اس نے 8 بجے ڈیوٹی پہ جانا ہے، تو انسانوں کی نوکری اس کو عزیز ہے، رب کی غلامی عزیز نہیں ہے؟ جو اس طرح عمدن قصدن وقت نکال کے نماز پڑھتا ہے، تو شیخ کا یہی فتویٰ ہے۔ کہا جاتا ہے مجبوری میں فوٹو بنوائیں، لیکن یہاں تو مسجد میں فوٹو اور فلم بن رہی ہے، فوٹو نہیں بن رہے بھائی، یہ ویڈیو تیار ہو رہی ہے، وہ بھی ہم مجبوری کی اس کیفیت پہ پہنچ چکے ہیں، کیو ٹی وی کے ذریعے، مدنی چینل کے ذریعے کفر عام ہو رہا ہے، شرک عام ہو رہا ہے، سی ڈیز کے ذریعے کفر و شرک کی دعوت پھیل رہی ہے، ہم مجبور ہو کر ان کو انہی کے انداز میں جواب دینے کے لیے اس مجبوری کی حالت میں اس قدم پر آئے ہیں۔ اگر باپ اپنے بیٹے یا بیٹی کا کسی جگہ رشتہ کرنا چاہے اور بیٹا یا بیٹی نہ کرے، مطلب یہ ہے کہ باپ اپنی مرضی سے بیٹے یا بیٹی کا رشتہ کر سکتا ہے جبکہ بیٹا یا بیٹی راضی نہ ہو، اسلام کی روشنی میں وضاحت کرے۔ دیکھیں، بیٹے کے لیے تو باپ کی شرط ہی نہیں ہے، بیٹے کے لیے باپ کی رضامندی کی شرط نہیں ہے، لڑکے شادی لڑکے نے کرنی ہے، باپ کو راضی کر لے ٹھیک ہے، اور اگر باپ راضی نہیں ہوتا تو اس کے لیے یہ شرط نہیں ہے۔ لیکن بیٹی کا نکاح ولی کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا، جس طرح بیٹی کا نکاح ولی کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا، اسی طرح بیٹی کو اسلام نے حق دیا ہے کہ جب تک ولی اس کی رضامندی نہ لے لے وہ زبردستی نکاح نہیں کر سکتا، کسی لڑکی کا زبردستی نکاح نہیں ہو سکتا، باپ اس سے راضی، اس کو راضی کرے، اس کی رضامندی لے۔ اور رضامندی لینے کا ٹائم کون سا ہے؟ جب نکاح ہوتا ہے اور مامو جی اٹھ کر وہ نکاح فارم پہ انگوٹھا لگوانے چلتے ہیں، وہ ٹائم نہیں ہوتا۔ جب رشتہ آئے تو لڑکی سے پوچھو، ایسا لڑکا ہے، یہ کماتا ہے، یہ شکل ہے، یہ صورت ہے، تمہیں پسند ہو تو میں ہاں کرتا ہوں، بات کرتا ہوں، یہ ہے موقع وقت لڑکی سے پوچھنے کا۔ جو لوگ اس خیال میں رہتے ہیں ان ساڑی کڑیاں دی زبان ایڈی لمبی ہوگی، پوچھنا پڑے گا، یہ حق اس کو اللہ نے دیا ہے، تو کون ہوتا ہے چھیننے والا؟ یہ حق اللہ نے دیا ہے، تم چھیننے والے کون ہو؟ لڑکی کو اجازت ہے، اس کو پسند نہ ہو اور نکاح ہو جائے، وہ نکاح ختم کر دیا جائے گا اور اس کو لٹا دیا جائے گا۔ اس پر ہماری پوری سی ڈی بیٹی کی شان آ چکی ہے۔ ایک حدیث سناتا ہوں، ایک واقعہ، عبداللہ ابن عمر کی شادی ہوئی عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ کی بیٹی سے، وہ فوت ہو چکے تھے، ان کے بھائی نے اپنی بھتیجی کا بھائی نے اس بھائی کو اس کا کفیل بنایا تھا، اس نے اپنی بھتیجی کا نکاح ان سے کر دیا، دوسرے صحابی نے ان سے شادی کرنا چاہی، ماں بھی ان کی طرف چلی گئی، نکاح ہو گیا۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں وہ میری بیوی بن گئی، میں اس پہ قادر ہو گیا۔ معاملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا، آپ نے بلایا تو اس لڑکی کے وکیل نے کہا، اللہ کے نبی، میرے بھائی نے اس کو میرے ذمہ دیا تھا، میں نے اس کی پھوپھی کے بیٹے سے اس کا رشتہ کیا ہے، لیکن اس کی ماں اس کا کہیں اور کرنا چاہتی ہے۔ آپ نے لڑکی سے پوچھا، لڑکی نے اس طرف رضامندی کی، آپ نے اس نکاح کو ختم کر کے اس کو اس سے نکاح کر دیا۔ ابن عمر کہتے ہیں یہ میرے پاس آ کر میری بن کر مجھ سے چھینی گئی، یہ شریعت کی تعلیم ہے، لڑکی سے اس کی رضامندی لینا ضروری ہے۔ میں گورنمنٹ کی سروس کرتا ہوں، گورنمنٹ میں ہر مہینے میری تنخواہ میں سے کچھ پیسے کاٹ لیتی ہے، نوکری مکمل ہونے کے بعد
مثال کے طور پر میرے ذاتی کٹے ہوئے پیسے 1,00,000 بنتے ہیں جبکہ گورنمنٹ مجھے 1,50,000 دیتی ہے، اوپر والا 50,000 میرے لیے جائز ہے نہیں، جتنا آپ کی تنخواہ سے کٹا ہے اتنا آپ لے لیجئے۔ اہل سنت والجماعت کے اندر مشہور 4 مذاہب ہیں، بعض علماء سے سنا ہے کہ ایک امام کا مقلد ہونا ضروری ہے، کیا مقلد ہونا ضروری ہے؟ اگر ضروری نہیں تو قرآن و سنت کی روشنی میں جواب دیں۔ اگر مسلمانوں پر 4 اماموں میں سے 1 امام کا ماننا ضروری ہے، اس کے بغیر اس کا ایمان پورا نہیں، تو 4 اماموں سے پہلے جو دور گزرے جن کے بارے میں نبی نے گارنٹی دی بہترین دور میرا، پھر میرے بعد آنے والوں کا، پھر اس کے بعد آنے والوں کا، وہ کس امام کو مانتے تھے؟ جس امام کو مان کے ابو بکر صدیق اکبر بنے، خطاب کا بیٹا فاروق اعظم بنے، عثمان ذی النورین بنے، علی حیدر کرار بنے، اس امام کو آپ بھی مان لو؟ 4 اماموں کی عزت کرو، 12 امام کی عزت کرو، ہر امام کی عزت کرو، ہر بندے سے رسول کی دی ہوئی بات قبول کر لو۔ لیکن اگر کہیں کسی امام کی بات نبی کی بات سے ٹکرا جائے تو حرف آخر کسی امام کی بات نہیں ہے بلکہ امام اعظم محمد الرسول اللہ کی بات ہے۔ ہر بندے سے غلطی ہو سکتی ہے، 4 اماموں سے غلطی نہیں ہو سکتی؟ ہو سکتی ہے، لیکن رسول اللہ سے غلطی؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے، محمد کریم شریعت کی بات رب کی مرضی سے کرتے ہیں۔ تو اس لیے اگر یہ 4 امام پکڑنا ضروری ہوتے تو ان 4 اماموں سے بہت افضل اور اعلیٰ 4 خلفاء نہیں گزرے میرے نبی کے؟ ان کے نام پہ نہیں مذہب بننا چاہیے تھا؟ یہ امت کو جوڑیے، اللہ کے لیے امت کو نہ توڑیے، اور امت نہ 4 پہ جڑ سکتی ہے نہ 12 پہ جڑ سکتی ہے، امت جڑے گی تو صرف محمد الرسول اللہ کے نام پہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج کل ہم لوگ اپنی بیویوں سے 2 سال تک پردیس میں رہتے ہیں، یہ طریقہ صحیح ہے یا نہیں اس کے بارے میں بیان کریں، سننے کے بعد عمل کر لو گے؟ مزہ لینے کے لیے سوال کرتے ہو، ہاتھ اٹھاؤ جن کو میں مسئلہ سناؤں اور وہ صبح خروج لے کے بیوی کے پاس چلے جائیں، سن کے ماننا نہیں، پوچھنے مولوی صاحب کہن دے کی نے۔ حضرت عمر نے قانون جاری کیا تھا کہ 4 مہینے کے بعد بارڈر پہ لڑنے والے جو ہیں وہ بھی اپنی بیویوں کے پاس واپس آئیں۔ میں نے 11 سال نماز نہیں پڑھی، کیا میں 11 سال کی قضاء عمری پڑھوں؟ قضاء عمری کا کوئی ثبوت نہیں ہے، جس دن آپ توبہ کرو گے آپ کی نئی زندگی کا آغاز ہوگا، ٹھیک ہے، توبہ سے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ کیا سگریٹ حرام ہے؟ جی سگریٹ بالکل حرام ہے۔ میرے بیٹے کے لیے دعا فرمائیں، اللہ ان کو نیک بنائے، آپ کا فرما بردار بنائے، اگر بیمار ہے تو اللہ انہیں شفا دے۔ ہمارے گاؤں میں مسجد ہے، وہاں کا امام صاحب صاحب البدعہ ہے اور عقیدہ بھی درست نہیں، کیا اس کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے؟ ٹیکسی ڈرائیور اندھا ہو اس کی گاڑی میں بیٹھنا جائز ہے؟ نہیں بیٹھو گے؟ جو توحید کا اندھا ہے اس کے پیچھے نماز کیسے پڑھ لو گے؟ ایک اندھا آپ کی گاڑی کا ڈرائیور نہیں بن سکتا، آپ کے ایمان کا ڈرائیور کیسے بن گیا؟ مشرک کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، بدعتی کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ کیا نماز میں رفع دین ضروری ہے؟ اگر نبی کریم سے محبت ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ایک نماز، میں اللہ سے ڈر کے اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں، جو کہہ رہا ہوں فرشتے لکھ رہے ہیں، جو لکھ رہے ہیں اس کا قیامت کے دن میں جواب دے ہوں، میری قبر میں آپ نے نہیں آنا اور کسی اور شیخ و پیر نے بھی نہیں آنا، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث سے ایک نماز بھی ایسی نہیں پہنچی کہ آپ نے پڑھی ہو اور رکوع میں جاتے ہوئے رفع دین اور رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع دین نہ کیا ہو، کوئی ایک صحیح حدیث آج تک ہمیں نہیں پہنچی، کسی کے پاس ہے تو ہمیں بھی پہنچا دے۔ جتنی نہ کرنے کی روایات ہیں وہ ضعیف ہیں، من گھڑت ہیں، اور جتنی کرنے کی روایات وہ صحیح ہیں۔ صحیح بخاری کی روایات پہ کسی کو اعتراض نہیں، صحیح مسلم کی روایات پہ کسی کو اعتراض نہیں، لے دے کے ایک دلیل رہ جاتی لوگوں کے پاس، میں اس دلیل کا جواب دیتا ہوں، وہ جی بتوں کی وجہ سے رفع دین شروع ہوئی تھی، سنی یا نہیں سنی؟ بتوں کی وجہ سے، ارے بھائی جماعت سے نماز کہاں فرض ہوئی؟ مدینہ میں، بتوں والی پارٹی کہاں تھی؟ جہاں نماز جماعت سے فرض ہو رہی وہاں بت والی پارٹی ہے نہیں، جہاں جماعت سے نماز فرض ہوئی وہاں بت نہیں ہے، جہاں بت تھے وہاں نماز جماعت سے فرض نہیں تھی۔ اچھا جی چلو مان لیتے ہیں، یہ بتائیے وہ بت لانے والے صحابہ تھے یا منافق تھے؟ نعوذ باللہ، کوئی بھی نہیں کہے گا صحابہ تھے، سب کہیں گے منافق تھے۔ اتنے بے وقوف منافق تھے، بت جیب میں ڈال کے کیوں نہیں لاتے تھے، بغل میں کیوں دے کے لاتے تھے؟ اچھا اس کو بھی چھوڑو، بھاگو جہاں تک بھاگنا، ہم بھی پیچھے بھاگ رہے ہیں، مان لیتے ہیں جی وہ بت لے کے آتے تھے، اے چھوٹے تو چھوٹا بت اینک تے ہوئے گا نا، اتنا تو بت چھوٹا سے چھوٹا ہوگا، لو جی میں بت کو لینے لگا ہوں بغل میں، یہ بغل میں بت آ گیا، ٹھیک ہے جی اب نماز پڑھنے لگے ہیں، ہماری سنت کے مطابق صحیح بخاری کی روایت کے مطابق ہاتھ کہاں تک اٹھنے چاہیے؟ کندھوں کے برابر، حتی حجبہ من کبے، اور جو رفع دین چھوڑنے والی پارٹی وہ کہاں تک اٹھاتی ہے؟ توجہ کرنا، اللہ وہ تو شریف کہاں گیا جی،
بت تو گیا. ارے بھائی اگر یہ رفدین بتوں کی وجہ سے شروع ہوئی تو پہلی کیوں کرتے ہو؟ اگر یہ رفدین بتوں کی وجہ سے شروع ہوئی تو پہلی کیوں کرتے ہو؟ میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ کوڑا کوڑا تھو تھو. کیا حضرت آپ کی تقریر کے بعد دعا کیوں نہیں مانگی جاتی؟ ہم نے دعا مانگی نہیں مانگی جی. مانگی یار منہ پہ تو جھوٹ نہ بولو بھائی. جو آپ کا مسئلہ ہے کہ اجتماعی دعا ہاتھ اٹھا کر کیوں نہیں مانگی جاتی؟ کیونکہ اس کی دلیل ہمیں رسول اللہ کے عمل سے نہیں ملتی صلی اللہ علیہ وسلم. ہم تو وہ کام کرتے ہیں جو ہمارے آقا نے کیا. ہمارے آقا بھی ایک ہیں, امام اعظم بھی ایک ہیں, قائد اعظم بھی ایک ہیں. ایک ہی ہستی کو پکڑا ہے, ایک ہی بستی کو پکڑا ہے. ان سے اگر مل جاتی تو ضرور کر لیتے, ان سے نہیں ملی ہم اپنے پاس سے ویلڈنگ کر کے ٹوچ نہیں لگا سکتے. والدین کی فرما برداری دین کا اہم جز ہے, مگر ان دونوں میں آپ اس میں اختلاف ہو تو کس کی فرما برداری کی جائے گی؟ ویسے عورت ہی عموماً مظلوم ہوتی ہے. ارے بڑی بڑی ظالم عورتیں بھی ہوتی ہیں کیا میاں, صرف مظلوم ہی ڈھونڈی آپ نے آج تک؟ ماں باپ میں اگر اختلاف ہو بھی جائے آپ کے لیے, پھر بھی ماں ماں ہے, باپ باپ ہے, دونوں کا ادب و احترام کیجیے. ان کی آپس کی لڑائی کے لیے ان دونوں کو چھوڑ دیجیے, ٹھیک ہے؟ لیکن آپ ماں کے پیچھے لگ کے باپ سے بدتمیزی نہیں کریں گے, باپ کے پیچھے لگ کے ماں سے بدتمیزی نہیں کریں گے. دونوں کو ماں باپ کے فرائض آپ ادا کیجئے, ان کا معاملہ آپ اس کا ہے, آپ کے لیے دونوں ماں باپ ہیں. جو سونا عورتیں گھر میں استعمال کرتی ہیں اس پر زکوٰۃ ہے جی؟ استعمال والے سونے پہ بہتر ہے کہ زکوٰۃ دی جائے. سورت یاسین کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ قرآن کا دل ہے اور یہ بات سنی کہی ہے. سوال یہ ہے کہ جس طرح پاکستان میں یہ بات مشہور ہے کہ صبح نماز کے بعد اس کو ایک لازم کام بنایا جاتا ہے, اس بات کے ختم بھی ہوتے ہیں. دیکھیے کسی مسئلے پر کسی بات کو مستقل اپنانے کے لیے دلیل کی ضرورت ہے. اگر رسول اللہ علیہ وسلم نے روزانہ فجر کے بعد سورت یاسین کی تلاوت کی, کسی کے پاس حدیث ہے ہمیں بھی دے دو, ہم بھی مان لیں گے. اور اگر نبی کی حدیث نہیں ہے, آپ کا عمل نہیں ہے, آپ نے صحابہ کو یہ تعلیم نہیں دی, تو ہم اس کو نہیں تسلیم کر سکتے. ماں باپ میں کس کی دعا زیادہ قبول ہوتی؟ انشاءاللہ دونوں کی قبول ہوتی, دونوں سے کرواؤ. اس کے پیچھے بھی یہ ماں باپ کا ہی ہے. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. سوالات آپ کیجیے, میں تو بیان کر کے تھک گیا ہوں, اب اس میں سے پوچھ لیجیے جو میں نے بیان کیا ہے.